बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदीद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ है इशफाक सत्ती। और गुज़िश्ता शब मेराज मुल्क भर में और दुनिया भर में अक़ीदत और एहतराम से मनाई गई। लोगों ने रात इबादत के साथ गुजारी और ज़िक्र रसूलुल्लाह किया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन कुछ लोग ज़ाहिर है ऐसे मौक़ों पर रोज़े भी रखना चाहते हैं, मगर उनको मुश्किलात का सामना यूँ करना पड़ा कि मामूल के मुताबिक गैस चली जाती है, चाहे कोई भी दिन हो, कोई भी फेस्टिविटी हो, कोई भी ओकेजन हो। 3 मौके पे चेक किया 6 बजे, हाँ जी, कि गैस है या नहीं है, चेक कर लें, क्योंकि ज़ाहिर सहर की तैयारी, लेकिन नदारत गैस अवेलेबल नहीं थी। That was shocking, क्योंकि उसूलन होना चाहिए। गैस वालों को उन्हें ख्याल ही नहीं आया कि रमज़ान में ही बस लोग रमज़ान में ही लोग रोज़े रखते हैं, और फिर उस पर बड़ी मायूसी का सामना करना पड़ा कि भाई ये क्या सिचुएशन है, ऐसे होना चाहिए था। तो मेरे ख्याल में ये थोड़ा सा ख्याल रखें कि आपके औकात कार जो हैं वो जो भी हैं, लेकिन कम से कम इस मौके पे लोगों को तैयारी का या इबादत के एहतमाम का मौका दिया कुछ आप लोग भी थोड़ा सा खास एहतमाम कर दिया करें, लोगों की जिंदगियों में आसानियां कर दिया करें। हाँ, अच्छा जी भाई 2 चीज़ें मैं डिस्कस करना चाहूँगा। पहले मैं एक चीज़ का विलायत से जो 2 चीज़ें मुझे जिन्होंने परेशान की, एक तो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप जब से आए हैं उसके बाद जो अमरीकी इमदाद पाकिस्तान के लिए मुख्तलिफ शोबों में थी वो बंद हो गई है। इसकी तस्दीक भी हो गई है कि पाकिस्तान में ज़राअत या मुख्तलिफ शोबों में जो असिस्टेंस थी उनकी वो बंद हो गई। दूसरी चीज़ ये है कि गज़ा जंग के बाद जो सिचुएशंस अब बन रही हैं, तो ये जो इजरायली फ़ौजी जितने भी थे ना, जिन्होंने जंगी जराइम वगैरह किए थे, वहाँ पर ज़ाहिर है कि मान रहे हैं कि उन्होंने नहीं, उसके अंदर ये है कि ये जंगी जराइम करते थे तो अपने सोशल मीडिया के ज़रिए लाइव जाके, यानी मिसाल के तौर पर किसी घर को तबाह कर रहे हैं, कहीं शहरियों को निशाना बना रहे हैं, तो उसको फायरिंग करते हुए या बुलडोज करते हुए या बम से निशाना बनाते हुए वो बड़े फ़ख्र से वीडियोस बनाते थे अपने सोशल मीडिया अकाउंट से। तो अब उन्हें इस चीज़ का डर है कि वो पकड़े जाएंगे और उनके ऊपर ट्रायल होगा, और क्योंकि ब्राज़ील में तो एक मुकदमा भी दर्ज हुआ है उनके ऊपर जंगी जराइम के तहत, तो अब उसमें यह है कि वो अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स को डिलीट कर रहे हैं ताकि उनके खिलाफ शवाहिद या उनके नामों का पता ना चल सके, उनके खिलाफ शवाहिद जमा ना हो सकें। तो ये सारा मामला है भाई, उनके खिलाफ शवाहिद की क्या। अच्छा, डोनाल्ड ट्रंप के आप विलायती होने की बात कर रहे हैं, मुझे तो विलायती नहीं, वो देसी कुछ पॉलिटिशियन लग रहे हैं। हाँ, वो तमाम ऐसे तो नहीं, लोगों कह रहे हैं जी क्या तीसरी बार सदर बन सकते हैं, जबकि अमेरिका में 2 टर्म की बात नहीं बन सकती। सोचे उनके एम्बिशंस कितने आगे जा रहे हैं। फिर वो ये कर रहे हैं कि जिन लोगों ने हमला किया था कैपिटल हिल पर, वो जो तहकीकाती टीम थी जिसने बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर काम किया था, उनके खिलाफ जी अब वो तमाम तरह एक्शन ले रहे हैं। तो अब ये देखिए, इसे कहते हैं सही इंतकामी कार्रवाई। ये जबकि ऐलान कुछ किया था, तो बहरहाल अब देख लें भाई। वैसे गर्मी पे भी बात करेंगे। अरे आज तो मौसम, भाई मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, साथियों, बहनों, सारे के सारे भाई रिलेट करें, क्या आज क्या हुआ सर्दी को? आज रात से सर्दी कहाँ गई? क्या किसी ने महसूस की? मैं पीसीआर वालों आपसे भी पूछ रहा हूं। मुझे ऐसा लगा ये फैब नहीं है, सॉरी, अच्छा, जो बाइक वाले हैं वो कह रहे हैं हमने की भाई। ये जनवरी नहीं है, ये अप्रैल का महीना है। ऐसे ही लग रहा है भाई, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता। गर्मी थी, रात को भी गर्मी फील हो रही थी। आज सुबह सवेरे में घर से बाहर निकला और मैंने कहा कि नहीं, आज थोड़ा सा हैवी अपर नहीं पहनना चाहिए, बिल्कुल लाइट सा प्लीज पहन के, बिल्कुल हल्का सा चलें। तो मुझे जो वाइब्स आ रही थी अप्रैल की, ये नहीं है, क्योंकि अप्रैल से पहले एक बड़ी चैंपियंस ट्रॉफी होनी है, वो पाकिस्तान होस्ट करने जा रहा है, और वो है चैंपियंस ट्रॉफी। चैंपियंस ट्रॉफी में जिसने जाकर एज ए क्राउड आपने बैठना है, एज ए ऑडियंस बैठना है, पार्टिसिपेट करना है, मैच को अपनी आंखों से, कहते हैं ना, बॉल टू बॉल जो गेम हो रहा है वो देखना है, उनके लिए अच्छी खबर यूं है कि आज से ऑनलाइन टिकटों की फरोख्त का सिलसिला शुरू हो जाएगा, और ये दोपहर 2 बजे से शुरू होगा। आईसीसी के मुताबिक जनरल इंक्लोजर के टिकट की कीमत 1000 रुपए है, और प्रीमियम स्टैंड के टिकट की कीमत 1500 रुपए है, और पाकिस्तान के मैचेस के टिकट्स की कीमत है 2000 रुपए। लेकिन यूएई में जो मैचेस होंगे, आपको पता है किनके होंगे, पाकिस्तान और इंडिया जो भी मैच खेलेगा, इंडिया के जो भी मैच होंगे, उसकी कीमत अभी नहीं बताई गई है। वो ज़ाहिर है उनके टिकटों का ऐलान बाद में किया जाएगा, और वो ज़्यादा भी उनकी कीमतें होंगी क्योंकि वो वहाँ पर हैं, तो जो जाना चाहे तो देख ले भाई। अच्छा, ये तो ऑनलाइन आज से शुरू हो रही है, लेकिन कोई जाकर स्टैंड से या स्टेशन जो बनाए हैं इन्होंने, वहां से इन पर्सन परचेज करना चाहता है, तो उसके लिए आपको 3 फेब का इंतजार करना होगा, और मुकर्रर स्टेशन। लास्ट टाइम आपने कब देखा था मैच वैसे सदर? मैंने लास्ट टाइम इंग्लैंड में देखा था। अच्छा, उसके अलावा पाकिस्तान में भी देखा है, लास्ट ईयर देखा है। लास्ट ईयर देखा है, मुझे याद नहीं, आई गेस मई का मंथ था। अच्छा, 2023 थी आई गेस। अच्छा, मैंने पीएसएल भी देखा था और एक टेस्ट मैच भी देखा था, एक दिन का खेल जाके। अच्छा जी, अगर आपको बताएं कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने सिंध में करप्शन और ज़मीनों पर कब्जे की बढ़ती शिकायतों पर ताजरों और सनतकारों को आज 3 बजे बिलावल हाउस कराची में बुला लिया है। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि जी ये शिकायत हैं
اور لیڈرشپ اعلیٰ سطح پر اگر ان کو سیریس لے رہی ہے تو دیٹ از اے گڈ نیوز. اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں, جو تاجروں نے بیان دے دیا تھا ہاں وہ الگ ہے, ہمیں مریم صاحبہ دے دیں, مراد علی شاپ لے لیں, جی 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 اس سے کوئی ریلیٹ تو نہیں کر رہا ہے؟ نہیں اس سے میرا نہیں خیال. اچھا اس پہ یہ ہے کہ تاجروں سے انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا تھا وزیر اعلیٰ سندھ نے, اچھا کہ بھائی ایسے بیانات صرف ہیڈ لائنز میں رہنے کے لیے دیے جاتے ہیں. یہ وہ بیان تو نہیں ہے جس کا میں ذکر کر رہی تھی یا جو میں سمجھ رہی تھی. یہ تو کافی عرصے سے کچھ ایسی ہمیں ٹینشن نظر آ رہی ہے. وزیر اعلیٰ جو ذکر کر رہے ہیں وہ 11 جین کا ذکر ہے, جو ہم نے ویڈیو چلائی ہے, اور یہاں پہ کرپشن کی بات ہو رہی ہے. تو ذرا آگے بڑھتے ہیں اور بات کر لیتے ہیں بھائی کہ جو چینی سرمایہ کاروں نے سندھ پولیس پر بھی بھتہ خوری اور ہراسانی کا الزام لگاتے ہوئے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے. وزیر داخلہ سندھ ضیاء لنجار نے نوٹس دیتے ہوئے آئی جی سندھ کو چینی قونصل جنرل سے ملاقات کی ہدایت کر دی ہے. یاد ہے ہم نے آپ کو بتایا تھا بھتے کی پرچیاں مل رہی ہیں اور چینی باشندوں سمیت تمام غیر ملکیوں کو ایس او پی فالو کرنا ہوگا. ذرا سن لیتے ہیں وزیر داخلہ سندھ کو. یہ جو ڈائریکٹ پٹیشن ڈلی ہے وہ ایک تو لیگلی میں سمجھتا ہوں کہ وہ ٹھیک نہیں ہے. تو میں نے آئی جی صاحب کو کہا ہے تو اپنی ایک ٹیم بنا کر کونسل جنرل سے بھی بات کریں. جو بھی یہ پٹیشنر ہیں یہ کوئی کمپنی وغیرہ نہیں چلا رہے ہیں. یقیناً چائنیز کے لیے ہمارے پاس ایک تو ریسپیکٹ ہے اور ہمیں پتہ ہے کہ ان کی کتنی اہمیت ہے پاکستان میں. کوشش کرتے ہیں کہ ان کو بہتر سے بہتر پروٹیکشن دیں. چلیں جی, تو اس پر بات کر لیتے ہیں. صدر کراچی چیمبر آف کامرس محمد جاوید بلوانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جاوید صاحب تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. یہ ذرا فرمائیے گا کہ ویسے یہ جو مسائل تھے اصولاً تو اگر صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں وزیر اعلیٰ صاحب تو ان کے لیول تک حل ہو جانے چاہیے تھے. کراچی کے مسائل تو ظاہر ہے کہ وہیں پہ حل ہو جاتے. یہ ایسی کیا نوبت آئی کہ بلاول صاحب کو اس پر از خود نوٹس ایک طرح سے لینا پڑا اور تاجر جو ہے وہ ان کے پاس جا کے اپنے مسائل رکھیں گے جو سارٹ نہیں ہو پا رہے تھے وزیر اعلیٰ صاحب سے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کے لیول پہ سارے مسئلے حل ہو جانے چاہیے تھے, مگر ہمارے یہاں آپ بھی کراچی میں رہتے ہیں, جو لوگ کراچی میں رہتے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ کراچی کے اندر نیگیٹو گروتھ ہے کہ پازیٹیو گروتھ ہے. چاہے کسی بھی معاملات میں آپ دیکھ لیں, ٹرانسپورٹ میں دیکھ لیں, پانی کے معاملات میں دیکھ لیں, بجلی میں دیکھ لیں, گیس میں دیکھ لیں, لو اینڈ آرڈر میں دیکھ لیں, روڈز کا انفراسٹرکچر دیکھ لیں, ہاسپٹلز کے اندر ایمرجنسی وارڈز دیکھ لیں, کہیں بھی جائیں, اسکولز دیکھ لیں, ہر جگہ نیگیٹو گروتھ نظر آ رہی ہے. اور جو چیزیں یہاں بنائی بھی گئی ہیں انڈر پاس وغیرہ, ان کی حالت آپ دیکھیں, کمپیئر کریں کسی دنیا کے اچھے ملک سے نہیں, صرف لاہور سے کمپیئر کر لیں تو آپ کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم اسٹون ایج کے زمانے میں جا رہے ہیں. اور تمام تاجر برادری نے جو ہے چیف آف آرمی اسٹاف سے نشاندہی کی تھی. دیکھیے صاحب, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو شہر 54% ایکسپورٹ کرتا ہو, 67% ٹیکس دیتا ہو, ملک کا 50% ٹیکس کا شیئر اس کا جس کا ہو, وہ آپ مجھے یہ بتائیں, اور 50% ایکسپورٹ کا شیئر ہو, اس شہر کا وہ حال ہے کہ ہمارے یہاں کوئی باہر آنے کو تیار نہیں ہے, کوئی فورنرز آنے کو تیار نہیں ہے. ایون ہمیں بلاتے ہیں کہ لاہور میں آ کے میٹنگ کریں, پہلے کہتے تھے کہ آپ دبئی میں آ کے میٹنگ کریں. اچھا, یہی کراچی شہر تھا, ایک وقت تھا اس کے اندر دنیا کے 30-40 ملک کے لوگ یہاں رہتے تھے, اور بلکہ کراچی یونیورسٹی میں اور میڈیکل کالج میں باقاعدہ تعلیم حاصل. بالکل ایسے. بلوانی صاحب ایک چیز بتائیے گا, آپ بار بار مثال دے رہے ہیں لاہور کی, کہ لاہور کو ہی دیکھ لیں. کل ایک بیان بڑا آپ کو بھی آپ نے بھی سنا ہوگا, زیر گردش رہا, کہ احسن اقبال صاحب سے تاجر صاحب نے انہوں نے یہ فرما دیا کہ جی مریم صاحبہ کو آپ ہمیں دے دیں اور مراد علی شاہ صاحب کو جو ہے لاہور بھجوا دیں یا پنجاب بھجوا دیں. تو اس پہ جو ترجمان ہے سندھ حکومت کے, وہ کافی مطلب ناراضگی کا ظاہر ہے, انہیں اچھا نہیں لگا یہ بیان, اور انہوں نے کہا دیکھیں جی آپ جا کے پنجاب کے ہاسپٹل دیکھیں اور ہمارے ہاسپٹل سے کمپیریزن کریں, بلکہ مریم صاحبہ کو یہاں آ کر سیکھنا چاہیے. تو جب یہ ڈیفینس ہو پارٹی میں تو آپ کے مسائل کیسے حل کریں گے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ انہیں ادراک ہے پیپلز پارٹی کو مسائل کا, اور بلاول بھٹو کچھ ڈفرینٹلی ایکٹ کریں گے, اور آپ کے مسائل کیا یہی ہیں؟ کیا کیا ڈسکشن میں آ سکتے ہیں مسائل؟ دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ کسی بھی ایک کمپنی ہوتی اس کا ایک سی او ہونا چاہیے اور ایک ہی جانا اور ڈیسیژن پاور لینے والا ہونا چاہیے. ہمارے سندھ صوبے کے اندر مسئلہ کیا ہے کہ کوئی فل پاور میں کام کر نہیں سکتا. اچھا, کیونکہ یہاں پہ بہت سارے جو ہیں وہ اوپر سے ان کو کنٹرول کر رہے ہیں,
جو پولیٹیکلی بھی ہیں, جو فورسز کے لوگ بھی ہیں, تو کوئی بھی کام مکمل نہیں ہو سکتا, کوئی بھی کام صحیح طریقے سے نہیں ہو سکتا. کسی ایک کی ذمہ داری ہو, اس کے اوپر سارا ڈیپینڈ کیا جائے, اس کو چیک اینڈ بیلنس کیا جائے, نشاندہی جو ہے ٹائم ٹو ٹائم کی جائے, اور اس کی رپورٹ لی جائے کہ ہر 3 مہینے میں کیا پروگریس ہوئی, ہر 2 مہینے میں کیا پروگریس ہوئی. آپ مجھے بتائیں سندھ کے اندر کوئی بھی پروجیکٹ اناؤنس ہوتا ہے وہ 25, 30, 40 سال تک تو بنتا ہی نہیں ہے. خاص طور پہ آپ مجھے بتائیں بے نظیر صاحبہ نے کچھ پروجیکٹ اناؤنس کیے تھے, وہ آج 30 سال بعد تو بننا شروع ہوئے. اچھا, تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ سندھ گورنمنٹ کا کام ہے کہ عوام کا کام ہے؟ سندھ گورنمنٹ کیا کرتی ہے؟ سندھ گورنمنٹ کو جو بھی پروجیکٹ, اچھا آپ ادھر ایک اور چیز دیکھیں, کسی پروجیکٹ کی PC1 بنتی ہے, آج ایک بھی پروجیکٹ ایسا نہیں ہے جس کی PC1 بنی ہو اور اسی PC1 کے اندر وہ پروجیکٹ جو ہے کمپلیٹ ہوا ہو. آپ اس ملک میں ایک, جیسے ابھی دھابل جی انڈسٹریل ایریا اناؤنس ہوا, کوئی 5 دفعہ اس کی گراؤنڈ بریکنگ ہوئی. اچھا, ایسے کس 5 دفعہ گراؤنڈ. جاوید صاحب ایک چیز یہ فرمائیے گا کہ اس وقت ظاہر ہے کہ تاجر اور صنعت کار ان کی آواز ایسی ہے کہ ایک تو ان کا انفلوئنس بھی ہے, پھر دوسرا یہ ہے کہ ان کی بات سنی بھی جاتی ہے, اور کئی معاملات پر ہم نے یہ دیکھا کہ گورنمنٹ ان کی بڑی سنتی بھی ہے. پھر ایسا کیسے ہوا کہ یہ ایسے عناصر جو ہیں وہ ایک طریقے سے نہ صرف یہ کہ ترقی کے عمل کو مفلوج کر دیتے ہیں بلکہ آپ کو بھی تھریٹن کرتے ہیں, یا جو آپ کے ظاہر تحفظات ہیں جس متعلق, وجہ کیا ہے اس کی؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, تاجر کی ایک لمیٹیشن ہے. تاجر صرف ہائی لائٹ کر سکتا ہے, تاجر صرف بتا سکتا ہے. اگر تاجر کی ڈیمانڈ پوری نہیں کی گئی تو یہ ملک کو بہت بڑا نقصان ہوگا, کیونکہ آپ مجھے بتائیں سب سے زیادہ امپلائمنٹ دیتی ہے انڈسٹریز, سب سے زیادہ امپلائمنٹ دیتی ہے تاجر برادری. یہ تاجر برادری کے بچے جو باہر سے پڑھ کے آ رہے ہیں یا یہاں پڑھ کے جو بڑے ہو رہے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم کو اس ملک میں نہیں رہنا, ہمیں اپنا کام بھی نہیں کرنا ہے, کیونکہ یہاں پہ کوئی چیز صحیح نہیں ہے, ہم کو ہر چیز میں ڈر لگتا ہے, لا اینڈ آرڈر صحیح نہیں ہے, انفراسٹرکچر صحیح نہیں ہے. اب جو بچے دوسرے گھروں کے بھی آپ دیکھ لیں, بیوروکریٹس کے بچے دیکھ لیں, فورسز کے لوگوں کے بچے دیکھ لیں, وہ بھی اس ملک میں رہنے کو تیار نہیں ہے, بلکہ جو بیوروکریٹس ریٹائر ہوتے ہیں وہ بھی یہ ملک چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. آپ مجھے بتائیں اگر یہ ملک میں سب چیزیں صحیح ہو رہی ہوتی, اور کراچی شہر میں, آپ کراچی شہر کے لوگ دنیا میں کہاں پھنس رہے ہیں اور کہاں سیٹل ہو گئے. ان کا تو ایک ایشو یہ بھی ہے نا کہ جو یہاں سے سرکاری عہدیدار یا پولیٹیشینز یا باقی لوگ جو جاتے ہیں, انہوں نے تو پہلے ہی سوچ رکھا ہوتا ہے کہ ہم نے اپنا ٹائم وہاں گزارنا ہوتا ہے, اسی لیے ان کا اسٹیک یہاں پر نہیں ہوتا اور وہ یہاں پاکستان کی بیٹرمنٹ کے لیے کام بھی نہیں کرتے. تو یہ ان کے مسائل تو یہ ہیں, آپ کے مسائل تھوڑے ہٹ کے ہیں. ہمارے لوز کے اندر پرابلم ہے. دیکھیں یہی تو لا ایسے بنانے چاہیے, جو بھی گورنمنٹ اور فورسز کے اندر جاب کرتا ہے اور جو بیوروکریٹس ہے وہ 5 سال تک کم سے کم یہ ملک کو نہ چھوڑے اپنی فیملی کے سمیت. ایسا کوئی قانون ہونا چاہیے. یہ ہم نے کئی دفعہ لکھ کے دیا ہے کہ گورنمنٹ اسکول کی اسٹیٹس ایسا کر دیں کہ 22 گریڈ کے افسر کا بچہ بھی وہاں پڑھے, ایک پیون کا بچہ بھی وہاں پڑھے, تو وہ اسکول صحیح ہوگا. جس طرح علاج کرانا ہے تو ایک چپڑاسی کا بچہ بھی اسی ہاسپٹل میں علاج کرائے, 22 گریڈ کے افسر کا بچہ بھی اس ہاسپٹل میں علاج, تو وہ ہاسپٹل صحیح ہوگا. جب یہ چیزیں نہیں کریں گے, ایسے قانون نہیں بنائیں گے, تو آپ کے ملک کے اندر جو ہو رہا ہے وہ اچھا تو نہیں ہو رہا, کہ ملک ترقی تو نہیں کر رہا. اچھا بلوانی صاحب, آپ کی ایکسپیکٹیشن کیا ہے آج کی ملاقات سے؟ آج کی ملاقات کے نتیجے میں کیا امیدیں ہیں, کیا ہو سکتا ہے, کیا ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں اگر یہ سیریسلی ہماری بات سنیں اور یہ سیریسلی کام کریں تو یہ کراچی وہ شہر ہے اور سندھ وہ صوبہ ہے جہاں اللہ کی ہر نعمت ہے. پیٹرول یہاں سے نکل رہا ہے, گیس یہاں سے نکل رہا ہے, سمندر یہاں پہ ہے, اور انڈسٹری یہاں ہے, ایکسپورٹ یہاں سے ہے, ٹیکس کے اندر کنٹریبیوشن یہاں سے سب سے زیادہ ہے. اگر یہ اس پہ تھوڑی سی بھی محنت کریں تو ملک جو ہے اس کا ٹریڈ سرپلس ہو سکتا ہے, اور کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہوا ہے. وہ کوئی اچھی بات تو نہیں ہے کہ ہمارے لوگ باہر جا کے کما کے ہوم ریمیڈنس بھیج رہے ہیں. ہمارے لوگ ہمارے ملک میں کام کریں اور ہمارے ملک سے ویلیو ایڈیشن اور ایکسپورٹ کریں, دوسرے ملک کو ترقی کرانے کے بجائے اپنے ملک کی ترقی کریں. وہ ماحول پیدا کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں یہ ہم سب سمجھائیں گے, ہم ہائی لائٹ کریں گے, چیزیں بتائیں گے. اگر یہ چیزیں نہیں ہوئی
तो ये मुल्क की नेगेटिव ग्रोथ ही होती रहेगी। आज 40-50 साल में कौन सी पॉजिटिव ग्रोथ? नहीं, लेट्स होप फॉर द बेस्ट। जावेद साहब, बड़े आपके कंसर्न्स जो हैं वो ऐसे हैं कि जिनको सुना जाना चाहिए, क्योंकि अगर आप जैसे लोग अगर या बाकी लोग ऐसे अगर इतना मायूसी का शिकार होंगे अगर उनकी ना सुनी गई, तो मैं ये देख रहा हूँ कि अक्रॉस द नेशन यही सिलसिला है। यानी कि जो अफोर्ड कर सकता है वो अपनी मर्जी से मुल्क से बाहर रहना चाहता है, जो मैनेज नहीं कर पाता वीजाज, वो फिर कश्तियों में बैठ के किसी तरीके से जाके पहुंचते हैं और उनकी कश्तियां डूबती हैं। तो ओवरऑल अगर आपका बिजनेसमैन, अगर आपका ताजिर हर्ट हो रहा है या वो अपना फुली फ्लैज बिजनेस नहीं कर पा रहा है, तो ये मुल्क की तरक्की और मईशत के लिए भी नुकसान है। इज वेरी राइट कि इस तरह से नेगेटिव ग्रोथ होती है। मोहम्मद जावेद बुलवानी, बहुत शुक्रिया आपका। होपफुली आज की मुलाकात नतीजा खेज साबित होगी और इससे कुछ बेहतर जो है हमें सूरत हाल नजर आएगी। चलें जी, अब जरा एक बड़े कैनवस पे ले जाते हैं कराची से निकल के, सिंध से निकल के मामलात को, और वो है जी विफाक में क्या हो रहा है। विफाक में ये हो रहा है कि मुज़ाकराती इजलास हो रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के, लेकिन आज जो मुज़ाकराती इजलास हो रहा है उसमें पीटीआई ने शिरकत ना करने का ऐलान कर दिया। अच्छा, एक चीज है सदफ, एक चीज था। पता है क्या थी? हमने शुरू में जब बात की थी, आपको याद होगा, हम डिस्कस करते थे कि भाई वो ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं तो इसके साथ साथ साइड लाइन पे ये बयानबाजी का सिलसिला जारी है, तो वो रुकना चाहिए। तो उसमें उन लोगों ने कहा कि नहीं जी, जब मुज़ाकरात में हम शरीक होते हैं तो हम वो बयानबाजी पे तवज्जो नहीं देते। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ कि कल जो शौकत यूसुफ ज़ई साहब हवाला दे रहे थे कि भाई मुज़ाकरात होते तो हैं लेकिन वो ऐसे बयान दे देते हैं कि हमने तो कमीशन नहीं बनाना, तो फिर क्या करें? हाँ, ये तो बयान तो फिर दोनों तरफ से थे, बयान दोनों तरफ से और दूसरे ये कि बैरिस्टर गौहर ये कहते हैं कि जो हुकूमत के साथ हम हेलो हाय और फोटो सेशन के लिए नहीं आते, हम मुज़ाकरात के लिए आते हैं, और हुकूमत ने अब तक जुडिशल कमीशन का ऐलान नहीं किया। जबकि जो उमर अयूब साहब अपोजिशन लीडर कहते हैं हुकूमत से मुज़ाकरात ख़त्म हो गए, अब हम किसी इजलास में नहीं जाएंगे। एक तो ये हो गया है कि वो मुज़ाकरात। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ये फरमाते हैं कि मुज़ाकरात से गुरेज गैर जमहूरी रवैया है और जिसके नतीजे में कशीदगी बढ़ती और कौमी यकजहती की फ़ज़ा मुतासर होती है। पाकिस्तान को हंगामों महाज़ाराई और तसादुम की नहीं मुफाहमत की ज़रूरत है। और फिर ये है कि इरफान सिद्दीकी साहब ने, जो कि सेनेटर हैं, उन्होंने वज़ीर आज़म से मुलाकात की थी और ऐसी इस मुलाकात में बेसिकली उन्होंने पीटीआई कमेटी से मुज़ाकरात पर आगाह किया। वैसे एक चीज़ है, व्हाट वी वर वंडरिंग कि ये जब मुज़ाकरात शुरू हुए थे उस वक्त ही इन कमेटियों के मैंडेट से, इन कमेटियों में जो होने वाली गुफ्तगू की संजीदगी पे और किस तरीके से ये नतीजा खेज हो सकती हैं उस पर हमने काफ़ी दफ़ा तबादला ख्याल किया। लेकिन आई एम श्योर सदफ का भी अपना ओपिनियन होगा। हम यही समझने से कासिर थे कि किस हद तक ये नतीजा खेज हो सकती हैं या क्या इनकी कैपेसिटी है। सबको ये अंदाज़ा था कि भाई यहाँ दाल नहीं गलनी है, यहाँ कुछ नहीं ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, क्योंकि पहले ही शक व शुबे का इजहार पीटीआई की तरफ से किया था कि जी इनके पास इख्तियार नहीं है और जिनसे ये बात करने जा रहे थे उनके मैंडेट को भी तस्लीम नहीं करते। तो बहुत सारे शुक व शुबहात के साथ ये मुज़ाकरात अल्लाह अल्लाह करके शुरू भी हुए, लेकिन फिर मामला आ गया जी जुडिशल कमीशन पर। जुडिशल कमीशन के हवाले से राना सनाउल्लाह साहब, इरफान सिद्दीकी साहब ये बैठे, इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा जी ये तो हो नहीं सकता। उसके बाद से आपके सामने सूरत हाल है। बहरहाल आज वज़ीर आज़म ने वफाकी काबीना का इजलास बुला लिया है। अब देखते हैं उसमें क्या डिस्कशन होती है, वज़रा क्या इस हवाले से मशवरा देते हैं। चलें जी, अब क्या है जी हमारे पास? अब है कि सेनेट की कायम कमेटी ने पेका एक्ट में मुतनाज़ तरमीमी बिल की मंजूरी दे दी। अंदाज़ा कीजिए, JUI के कामरान मुर्तज़ा और सहाफ़ती तंजीमों की जानिब से इसकी मुखालफत की गई। चेयरमैन कमेटी का कहना था कि सहाफ़ती तंजीमों को सिफारिशात तहरीरी तौर पर रखनी चाहिए थी। एक तो ये तहरीरी का मसला हर जगह है। फिर ये कहते हैं, सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा कि बिल की रूह से इत्तफाक है, यानी कि स्पिरिट से। तो फिर ये है कि अच्छा जी, वो अब ज़रा आपको कुछ बता दें, ये आगे वो फरमाते हैं जी कि सोशल मीडिया पर फेक न्यूज़ की बीमारी जो है उसका इलाज ज़रूरी है और कानून का रुख सहाफ़ियों की तरफ हुआ तो हम सहाफ़ियों के साथ खड़े होंगे। आई रिमेंबर जब ये 2016 में पीका एक्ट आया था तो उस वक्त ज़ाहिर हुकूमत तहरीक इंसाफ की थी। 2016 नहीं, 2018 की बात करें, 19-20 में इसमें मज़ीद अमेंडमेंट होती गई, आया 16 में था। बहरहाल जब इसमें मज़ीद अमेंडमेंट हुई तहरीक इंसाफ के दौर में, तो यही जो आज हुकूमत में शामिल जमातें हैं, जिसमें नून लीग है, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, वो लोग इसके बड़े हमें इससे खफा नज़र आए। उन्होंने इस पर बड़े एहतजाज भी किया, लेकिन आज ये कह रहे हैं कि देखें अगर सहाफ़ी इसका निशाना बनेंगे तो हम सहाफ़ियों के साथ खड़े हैं। अब देखते हैं जी, अब सहाफ़ी इस पर क्या कह रहे हैं। सहाफ़ी कह रहे हैं जी मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान कर दिया है इस तरमीम के खिलाफ PFUJ ने, और सदर PFUJ अफजल भट्ट कहते हैं पहले मरहले में आज मुल्क भर में एहतजाजी मुजाहिरे वापस होंगे। काला कानून इसे कह रहे हैं।
اچھا اس میں بہت ساری کچھ بیگ ٹرم یوز کی گئی ہیں، کیا صحافی سمجھتے ہیں کہ ان کو اس کو براڈن ہونا چاہیے؟ جیسے کہ انہوں نے کہا جو آفینسو ایکٹ ہوگا، جو ان لافل ہوگا. اب آفینسو ایکٹ کیا ہے، ان لافل کیا ہے، فیک نیوز کیا ہے، ڈس انفارمیشن کیا ہے، مس انفارمیشن کیا ہے، اتھارٹی بنائی گئی ہے نا. اور نہیں، اور اس کے اندر کیا ہے کہ صحافیوں کی اس کے اندر نمائندگی ہے. ایک صحافی اس میں ایسے ہیں تو چلیں جی، لالا اسد پٹھان جن کا ایکسپیرینس ہو 10 سال، جو پریس کلب سے رجسٹرڈ ہے. پی ایف یو جو کے رہنما لالا اسد پٹھان ہمارے ساتھ موجود ہیں. لالا ویسے یہ بتائیے گا کہ پیکا بل مسترد تو کر دیا ہے، لیکن حکومت کی جانب سے منظوری، اور آپ ابھی سے اس گفتگو پہ مسکرا رہے ہیں کیونکہ آپ یہی سوچ رہے ہوں گے کہ جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو ان کی سوچ الگ ہوتی ہے، اور حکومت میں آتے ہیں تو پھر ان کی سوچ الگ ہوتی ہے. اور پرانی ویڈیوز اور ساری چیزیں وہ اس دن افضل بٹ بھی ہمیں کہہ رہے تھے وہ نکال کے اگر دکھائیں تو پھر کیا کہیں گے؟ یور تھاٹس آن دیٹ. شکریہ اشفاق، بالکل آپ کی بات صحیح ہے. پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب، ہمارے جو دھرنا تھا پی ٹی آئی کے دور میں اسپیکا ایکٹ کے خلاف، تو اس میں 2 بار ہمارے پاس وہاں پر آئے تھے، اور مریم بی بی نے تو یہ تک یہ کہہ دیا تھا کہ میں کسی بھی ریگولیشن کو یا ریگولیشن اتھارٹی کو نہیں مانتی جو میڈیا پر لگائی جائے. اور بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے جیسے ہی یہ لوگ پاور میں آتے ہیں تو اس کے بعد ان کے سارے خیالات تبدیل ہو جاتے ہیں، اور وہ اصول تبدیل ہو جاتے ہیں، اور وہ میڈیا فریڈم تبدیل ہو جاتا ہے، شہری آزادیاں تبدیل ہو جاتی ہیں. ان کیمپوں میں آ کر بیٹھ جایا کرتے تھے. جی ہاں بالکل، بلاول صاحب وہاں پر آئے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب وہاں پر آئے ہیں. میں شکر گزار ہوں مولانا فضل الرحمان کا کہ انہوں نے، ان کی پارٹی نے اس پر جرنلسٹوں کا ساتھ دیا ہے. مگر افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ مسلم لیگ نون نے تو شروعات کی تھی اس بل کی، مگر اس شروعات میں بھی پیپلز پارٹی ان کی مخالف تھی. آج پیپلز پارٹی کیوں اس جو ہے وہ کالے قانون کی حمایت کر رہی ہے؟ یاد رکھنا چاہیے ان تمام پولیٹیکل پارٹیز کو کہ یہ سارے کالے قوانین آگے چل کر انہی کے گلے میں پڑیں گے. ہم تو احتجاج بھی کریں گے، ہم تو اس ملک میں لڑ رہے ہیں آزادی صحافت کے لیے، فریڈم آف ایکسپریشن اور اسپیچ کے لیے. پی ایف جے کا بنیادی جو ہے وہ خاصا رہا ہے. کیا ایسے ایشوز ہیں جو سب سے زیادہ صحافیوں کو بادر کر رہے ہیں، جہاں پر فریڈم آف ایکسپریشن، فریڈم ٹو رائٹ، یہ ساری چیزیں متاثر ہو رہی ہیں؟ اور کیا انویسٹیگیٹو جرنلزم، ظاہر ہے بڑا سینسیٹیو ٹاپک ہے، کیا اس کو بھی خطرہ ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے جب آپ اسٹوریز بریک کرتے ہیں، ذرائع ڈسکلوز نہیں کرتے ہیں، تو کیا اس کو لیبل کیا جا سکتا ہے ایز فیک نیوز، ڈس انفارمیشن یا مس انفارمیشن؟ اور پھر وہ سورس تک پہنچنے کی کوشش جو اکثر ہوتی ہے، جس کے لیے پریشرائز کیا جاتا ہے کہ آپ اپنی سورس دیں، یو انڈرسٹینڈ اٹ بیٹر، اس کو کیسے محفوظ رکھا جائے گا؟ کون سے پوائنٹس ہیں جو صحافی جس پر نالا ہیں؟ جی صدف، اصل ایشو یہ ہے کہ آج تک پوری دنیا میں یہ جو فیک نیوز ہے، اس فیک نیوز کی ڈیفائن کوئی بھی پوری دنیا میں نہیں کر سکا ہے. یہ اب تک جو ہے وہ گرے ایریا میں ہے کہ آیا یہ فیک نیوز ہے کیا، کس طرح آپ فیک نیوز کہہ سکتے ہیں. مثال ہے، میں ایک کوئی ڈاکیومنٹ لیتا ہوں کسی گورنمنٹ آفیشل سے اپنے سورسز کے ذریعے، اپنے اعتبار کے زور پر، اور اس پر آ کے خبر یا اسٹوری فائل کرتا ہوں اپنے ٹی وی چینل پہ یا اخبار پہ، اور کل کو مجھے پیکا ایک یہ جو موجودہ کالا قانون جو بنایا جا رہا ہے اس میں جو اتھارٹی بنا جائی رہی ہے، وہ اتھارٹی مجھے بلاتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ جی یہ جو آپ ڈاکیومنٹ آپ نے چلایا ہے ٹی وی پر یہ تو جعلی ہے، اور وہ ڈپارٹمنٹ کا جو ہیڈ ہے وہ بھی کہتا ہے کہ یہ جعلی ہے. تو میں کس جگہ پہ یہ جا کے ثابت کروں گا کہ یہ اوریجنل ہے؟ یہ تو بہت بڑی زیادتی ہے. یہ وہ قانون ہے جو اس سے پہلے مشرف کے زمانے میں جو نیب بنائی گئی تھی کہ نیب یہ ہوتا تھا کہ آپ پر الزام لگ چور ہے، اب آپ ثابت کریں گے کہ آپ چور ہیں یا نہیں ہیں. بارے ثبوت اب یہ جو نیا قانون بنایا جا رہا ہے، پیکا ایکٹ کہتے ہیں، یہ ہے کہ آپ پر الزام لگے گا کہ آپ نے فیک نیوز چلائی ہے، اب آپ ثابت کریں گے کہ آپ نے فیک نیوز چلائی ہے یا نہیں ہے. تو یہ بہت بڑی زیادتی ہے، اور طے کرنے والے بھی گورنمنٹ آفیشلز، گورنمنٹ کے بنائے ہوئے کا بورڈ، گورنمنٹ کی بنائی ہوئی اتھارٹی، گورنمنٹ کے بنائے ہوئے چیئرمین، سارے لوگ وہی. اور اس کے بعد پھر آپ کے پاس ہائی کورٹ جانے کا کوئی اختیار نہیں ہے، آپ ڈائریکٹ سپریم کورٹ جائیں گے. سپریم کورٹ کا کوئی کمزور سے کمزور وکیل بھی آپ 20-25 لاکھ سے نیچے نہیں کر سکتے. تو یہ تو آپ گھٹن کی، یہ تو آپ جیل بنانے جا رہے ہیں نا، یہ تو آپ ذبح بندی کی لالا ویسے ایک چیز ہے پہلے آپ نے الیکشن میڈیا پہ ذبح بندی کی ہے. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو قانون سازی ہوتی ہے یہ صرف ایک ٹرم کے لیے نہیں ہوتی، یہ بہت لمبے عرصے کے لیے ہوتی ہے. اور یہ کیا حکومت یہ سمجھ نہیں پا رہی ہے کہ وٹ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ؟ آج ان کی باری ہے، لیکن کل جو ابھی اپوزیشن کی جماعتیں ہو سکتا ہے ان کی باری ہو، تو پھر ٹیبلز ول ٹرن، تو پھر اس وقت کیا کریں گے؟
اس وقت ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہماری جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں یہ جب پاور میں آتی ہے تو یہ سمجھتی ہے کہ ہم بیٹھے رہیں گے، مگر ان کو پتہ نہیں چلتا کہ ان کی ٹوٹل ایج اس ملک میں 5 سال سے زیادہ نہیں ہے، کم و بیش 5 سال سے نیچے ہی تارے فارغ ہو جاتے ہیں۔ پولیٹیشین اس ایکٹ سے کہاں متاثر ہو رہے ہیں لالا؟ اس سے تو صحافی یا جو آن لائن کنٹینٹ کریٹر ہیں آگے چل کے جب یہ پاور میں نہیں رہیں گے تو ان کے ہی کارکن متاثر ہوں گے، یہی لوگ متاثر ہوں گے اسی ایکٹ سے جو آج یہ کالا قانون یہ بنا رہے ہیں۔ اچھا لالا ایک چیز مجھے بتائیے گا، ماضی میں بھی ہم نے اس کی مثالیں دیکھی ہیں، اس میں بہت سارے ایشوز ایسے ہیں، فار انسٹنس جیسے کہ کانٹینٹ ہے اس کے اوپر نظر رکھی جائے گی، پھر گورنمنٹ کو نیوٹرل باڈی ہونا چاہیے اتھارٹی کو سارے رائٹس دینے کے بعد، لیکن ایک شک یہ بتاتی ہے کہ جب چاہے گورنمنٹ پالیسی ڈکٹیٹ کر سکتی ہے اور اس کی پالیسی تبدیل ہو سکتی ہے اس ایکٹ کی، تو یہاں تو اگر گورنمنٹ چاہے اسے لگ رہا ہے اس کے خلاف کچھ ایسی سٹوریز آ گئی ہیں تو وہ پالیسی ڈائیورٹ کر سکتی ہے، تو آپ سمجھتے ہیں اس میں نیوٹرل ہے گورنمنٹ؟ اسی لیے نہیں، بالکل نہیں ہے، اور اسی لیے صدف ہم اس میں پی ایف جے کا یہ مطالبہ ہے کہ اس کو اتنی جلدی میں اجلت میں پاس نہ کیا جائے۔ کیوں آپ کو اتنی جلدی لگی ہوئی ہے؟ اس پہ ری تھاٹ کیا جائے اور سمجھنے کی کوشش کی جائے کہ ہمارے جو ٹی وی چینلز ہیں، اخبارات ہیں، اس میں ایک پورے کا پورا میکانزم ہوتا ہے کہ ڈائریکٹر نیوز سے لے کر نیچے پوری کی پوری ہیرارکی بیٹھتی ہے جو پوری خبروں کو چھلانتی ہے، اور اس کے بعد تو فیک نیوز کا تو وہاں پر تصور نہیں ہے۔ ہاں اگرچہ سوشل میڈیا پر چند پولیٹیکل ہینڈلرز جو ہے وہ ایک دوسرے کو گالم گلوچ کر رہے ہیں، تو اس کی بنیاد پر آپ پوری کی پوری میڈیا انڈسٹری کا گلا گھونٹنے کی کوشش کریں، اور یہ گورنمنٹ سمجھ رہی ہے کہ اب آپ کی ٹوٹل میڈیا شفٹ کر رہی ہے، کیونکہ آنے والے 10 سال کے بعد آپ کے پورے کا پورا جو میڈیا ہوگا وہ ڈیجیٹل ہوگا، تو اس سے پہلے کی یہ تیاری ہے، پہلے سے اتنی سینسرشپ لاگو کر دی جائے کہ اس میں بولنے کا کسی کو اختیار نہ ہو۔ ہم سمجھتے ہیں کہ 2-4 پی ٹی آئی کے لوگوں کے لکھنے یا بولنے سے گورنمنٹ کو کوئی پریشانی نہیں ہے، وہ فیوچر کی پلاننگ کر رہی ہے ہماری جواب بندی کرنے کے لیے، جس طرح انہوں نے پہلے آج پروٹیسٹ بھی ہے ٹیلی ویژن پر اور اخبارات پہ غیر اعلانیہ سینسرشپ لگایا ہوا ہے۔ آج بالکل پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ اور ہماری جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی طرف سے پورے پاکستان میں لیڈ اس کو پی ایف جے کر رہی ہے، پورے پاکستان میں احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے، تمام پریس کلبوں کے باہر جو ہے وہ کالے جھنڈے لہرائے جائیں گے، اور کالے جھنڈے لے کر جو ہے وہ ورکرز، میڈیا ورکرز وہاں پر احتجاجی مظاہرے کریں گے۔ اور میں آپ کے پروگرام کے توسط سے تمام ٹی وی چینلز کے انتظامیہ سے یہ کہوں گا کہ آدھے ورکر جو ہے وہ ٹی وی چینلز میں کام کرے، آدھے ورکر ڈیسکس پہ، اخبارات کے ڈیسکس پہ کام کرے، باقی تمام دوست جو ہیں وہ پریس کلب میں آئیں، کراچی پریس کلب، حیدرآباد پریس کلب، سکھر پریس کلب اور باقی پاکستان کے جتنے بھی پریس کلبس ہیں ان کے سامنے آئیں اور وہاں پر آ کے اپنا بھرپور طریقے سے احتجاج ریکارڈ کرائیں، کیونکہ یہ ہمارے جینے مرنے کا ایشو ہے۔ اگرچہ ہماری اسکرین بند ہوتی ہے، سینسرشپ ہوتی ہے، اخبار بند ہوتا ہے، اس پہ سینسرشپ لاگو ہوتی ہے، تو اس کو کون دیکھے گا اور کون پڑھے گا؟ تو اس لیے پاکستان کی عوام کو بھی یہ میں اپیل کروں گا کہ جو زیرک لوگ ہیں، جو باشعور لوگ ہیں، جو اس ملک میں چاہتے ہیں کہ میڈیا آزاد ہو، وہ ہمارے ساتھ آ کے کھڑے ہوئے۔ ٹھیک ہے، آج آپ نے کہا 3 بجے سے احتجاج ہوگا۔ تھینک یو سو مچ لالا اسد پٹھان ہمارے ساتھ تھے۔ اور ایک چیز میں بس یہ کہنا چاہتی ہوں، ہم بھی چاہتے ہیں کہ فیک نیوز کا خاتمہ ہو، یہ فنومینن جو ہے یہ آگے نہیں بڑھنا چاہیے، لیکن جو ریگولیشنز، جو رولز، جو لاز بنائے جا رہے ہیں، اسٹیک ہولڈر صحافی ہیں، اسٹیک ہولڈرز اب یوٹیوب کانٹینٹ کریٹر بھی ہیں، ان کو ساتھ بٹھائیں، ان سے بات کریں، ان کی جو گریویسنس ہیں انہیں دور کریں، اس کے بعد امپلیمنٹیشن کریں۔ کوئی نہیں چاہتا کہ اس ملک میں ڈس انفارمیشن، مس انفارمیشن اور فیک نیوز، اور ظاہر ہے ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کی کریڈیبلٹی ہو، اور کریڈیبلٹی کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ جب صحیح خبر جاتی ہے، کیونکہ اب تو نہ صرف یہ ہے کہ فیک نیوز ایکسپوز ہونا شروع ہو گئی ہیں، بلکہ اے آئی جنریٹڈ کانٹینٹ بھی جو ہے تو سامنے آ جاتا ہے، لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے، پیپل آر اسمارٹ، تو اس پہ لازمی طور پر اسٹیک ہولڈر سے بات ہونی چاہیے۔ چلیں جی، بریک کے بعد آتے ہیں۔ ویلکم بیک ونس اگین۔ اور کچھ ایسی خبریں آتی ہیں جو آپ کو سوچنے پر مجبور کر دیتی ہیں کہ یہ جو ہے یہ معاملات بڑے ٹیکنیکلی ہینڈل ہونے چاہیے۔ ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ ملتان میں ایل پی جی گیس باؤزر میں دھماکہ ہوا، اور اس دھماکے کے نتیجے میں تباہی مچ گئی۔ یہ منظر دیکھیں، ایسا لگ رہا ہے 6 معصوم جانیں اس سے چلی گئیں۔ صدف یہ ذرا دیکھیے گا، ایسا لگ رہا ہے کہ اگر میں دوبارہ وہ دھماکے کا منظر، ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے ہیروشیما ناگاساکی پہ جو دھماکے جس طرح کے ہوئے تھے یا کہیں بہت زوردار دھماکہ ہوتا ہے، ایسے یہ تباہ کن منظر دیکھنے میں۔ اس دھماکے کے نتیجے میں 6 افراد جان سے چلے گئے، 25 زخمی ہیں، جن میں سے کہا جا رہا ہے بیشتر کی حالت تشویشناک ہے۔ 20 مویشی ہلاک ہوئے، ہاں جی، گھروں کو نقصان پہنچا، 6 افراد اپنی زندگی کی بازی ہار گئے، 25 زخمی ہیں،
اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ لوگوں کا کہنا ہے کہ جی تباہ کن واقعہ، ہم برباد ہو گئے. ظاہر ہے جب گھروں کو بھی نقصان پہنچا، ارد گرد کے علاقے کو بھی. اور ہوا کیا، شک کا اظہار کیا جا رہا ہے. ابھی ظاہر ہے اس کی ڈیٹیل ہمارے پاس رپورٹ نہیں ہے، لیکن شک کا اظہار یہ کیا جا رہا ہے کہ ٹینکر میں گیس چوری کے دوران یہ حادثہ پیش آیا. آپ کو یاد ہوگا پچھلے کچھ دنوں پہلے ہم نے ایک سیگمنٹ کیا تھا کہ کیسے جو گیس سلنڈر ہے اس میں گیس بھری جاتی ہے، اس میں کاربن ڈائی آکسائڈ کی مکسنگ کی جاتی ہے تاکہ جو پریشر ہے گیس کا وہ زیادہ ظاہر کیا جا سکے. اس کے اندر ہوتا یہ ہے کہ کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے وہ آپ کو اس کا پریشر جو ہے وہ یعنی کہ ایل پی جی اس کا پریشر جو ہے وہ 150 تک ہوتا ہے پی ایس آئی تک. جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہے اس کا پریشر ہوتا ہے 900,000 تک، یعنی کہ وہ جلدی اس کو فل کرتی ہے. پلس قیمت کا ایشو بھی دیکھیے، یعنی کہ ایل پی جی کی قیمت ہے 2,35,000 روپے ٹن، جبکہ کاربن ڈائی آکسائڈ کی قیمت 25,000 روپے ٹن ہے. تو ایل پی جی 300 روپے فی کلو ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ 15 روپے فی کلو ہونے کے علاوہ وزن میں بھی زیادہ ہوتی ہے، پلس پریشر زیادہ ہوتا ہے. اب وہ جو پریشر ہوتا ہے کمبائنڈ ود دی ادر فیکٹر، یعنی کہ جو ہم آپ کو یہ تھوڑی سی آپ کی آگاہی کے لیے بتا رہے ہیں کہ یہ جو ہم سلنڈرز بھی یوز کرتے ہیں آج کل، تو فائبر کے سلنڈرز بھی آ گئے ہیں جو لیک کر جاتے ہیں لیکن بلاسٹ نہیں کرتے. لیکن ہمارے یہاں سلنڈر بھی جو پتلی چادر والے یا ناقص ہوتے ہیں جو ایل پی جی کو تو برداشت کر لیتے ہیں، لیکن جب ان میں کاربن ڈائی آکسائڈ مکس ہوتی ہے تو وہ تباہی کا باعث. تو یہ کہتے ہیں نا چلتے پھرتے ایٹم بوم ہے جو لوگوں کی زندگیاں لے رہے ہیں. لیکن اس سے یہ تو خیر باؤزر میں دھماکہ تھا، ایک عام سلنڈر بھی بہت نقصان پہنچاتا ہے. اس کے متعدد واقعات میڈیا چینل ہم بھی رپورٹ کرتے رہے. اب ذرا سن لیتے ہیں عوام کے کیا کنسرن ہے، عوام اس حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں. اتنی آگ تھی ادھر کچھ بھی مر گئے ہیں، کچھ جانور مر گئے، کچھ لوگوں کے جو ہے گھر برباد ہو گئے. ہم اپنے بچوں کو سنبھال رہے تھے، ہمارے جانور جل رہے تھے. کیا بتاؤں سر، ساری کشانی بچی ہار سے تباہ ہے. 100 سے زیادہ ڈنگر جو ہے نا جی وہ جہاں بھاگ ہو چکے ہیں. یہ ہمارے پیسے تک بھی جل گئے. یہ دیکھ لو صندوق میں جوڑے ہوئے تھے جو صبح منڈی جاتے. جنہ کا پلاٹ ہے کرایہ تے جگہ لیتی نے انہاں گال کی جو کو پسٹل لگانے دھمکیاں لینے. جب اسٹیٹ میں آگ لگی تھی اس ٹائم فوری مریم نواز حاضر ہوئی تھی، ان لوگوں کے ساتھ کوئی نہیں آیا. جی تو غیر قانونی جو گیس فلنگ ہے یا غیر قانونی پیٹرول پمپ یونٹ ہے، یہ معاملات سول ڈیفنس، ضلعی ڈسٹرکٹ اور اوگرا مل کر ڈیل کرتے ہیں. تو سول ڈیفنس ایگزسٹ کرتا ہے. دیٹس ویری نائس ٹو ہیئر. تو پھر کیوں یہ سب ہو رہا ہے، اس پہ بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے رانا طارق وحید، اسسٹنٹ ڈائریکٹر سول ڈیفنس ملتان ریجن. ملتان میں یہ واقعہ پیش آیا رانا صاحب، اور ہم سن رہے ہیں کہ جی ساری جو اتھارٹیز ہیں وہ ان پلیس بھی ہیں، کام بھی کر رہی ہیں. یہ کیسے ہوا، کیا آپ کے پاس اس کی ڈیٹیل ہے؟ السلام علیکم. دیکھیں یہ ایسا ہوا ہے کہ نا ایکشنز تو ہوتے رہتے ہیں، لیکن کچھ لوگ جو کریمنل مائنڈڈ ہوتے ہیں، کرائم آپ کو پتہ ہے بڑا ہڈن ہو کے ہوتا ہے، تو یہ ان لوگوں میں کچھ ایسے ایلیمنٹس ہوتے ہیں جو نہ لوگوں کی جان پرواہ کرتے ہیں بلکہ تھوڑے سے لالچ کے لیے یہ لوگ بڑے سے بڑا خطرناک کام کر جاتے ہیں. تو یہاں پر بھی ایسے ہی ہوا ہے کہ رات کے اندھیرے میں یہ جو پلانٹ کی طرف جاتے ہیں، موو کرتے ہیں باؤزر، اور اس میں سے یہ ایک پرائیویٹ پریمیسز کے اندر رات کو اندر لے جا کر اس میں سے کچھ گیس نکال رہے تھے، چوری کر رہے تھے، اور کچھ ظاہر مکسنگ کا تو ابھی تک ہمارے پاس ابھی ایویڈنس نہیں ہوا وہاں پہ، لیکن ابھی انویسٹیگیشن اس پہ ہو رہی ہے. تو یہ اس دوران ان سے کچھ چیزیں آؤٹ آف کنٹرول ہوئی ہیں اور جس کی وجہ سے یہ واقعہ ہوا ہے. بڑا سانحہ ہوا ہے ملتان میں. یہ اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ ہے اور بہت افسوسناک واقعہ ہے. موقع پر تمام انتظامیہ بشمول کمشنر صاحب، ڈی سی صاحب اور تمام سروسز موقع پہ پہنچی، اور اس کا بھی تعین مزید کیا جا رہا ہے کہ تاکہ کچھ ایسا سسٹم ہو کہ آئندہ اس طرح مرنے والوں میں کون لوگ شامل ہیں؟ جی رانا صاحب can you hear us? چلیں we'll try to connect him again. The point is کہ یہ اتنی کرمنل پریکٹس ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ میں تو حیران اس چیز پہ ہوا، اور مجھے مطلب حیرانگی کے ساتھ ساتھ اس اعتبار سے کہ سول ڈیفنس کا محکمہ ایگزسٹ کرتا ہے پاکستان میں، اسپیشلی پنجاب میں اگر ایگزسٹ کرتا ہے تو دیٹ سیز اے لاٹ، بیکاز کراچی میں تو ہم اس کا تذکرہ نہیں سنتے. اور ایک وقت ہوتا تھا جب پاکستان میں جنگیں ہوا کرتی تھیں تو اس دوران محکمہ سول ڈیفنس کا بڑا اہم رول ہوا کرتا تھا کہ مطلب شہریوں کو آگاہ کرنا، ان کو تربیت دینا، ان کو اپنا رول پلے کرنا. تو یہاں پر اب کیا ہو سکتا ہے؟ یہ دیکھیں لوگ ظاہر ہے ایک تو گیس نہیں میسر ہے، فل ٹائم لوگوں کے پاس گھروں میں گیس نہیں آ رہی ہے.
پھر لوگ چاہتے ہیں جتنی مہنگائی ہے کہ کہیں نہ کہیں ہم اپنے پیسے کو بچا سکیں, کٹوتی ہو سکے, تو وہ جو سستی گیس مل رہی ہے وہ اس کی طرف جاتے ہیں. اور پھر کچھ ان کے دوست احباب سرکل میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں ہم بھی استعمال کرتے ہیں, ہمارے ساتھ تو ایسا واقعہ نہیں ہوا. اب واقعہ ہو سکتا ہے, اس کی کوئی گارنٹی دے نہیں سکتا, لیکن یہ ہے خطرناک. آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ ایک تو مٹیریل ان کا بڑا ناقص ہے, دوسرے میں جس طرح کی گیس ملاوٹ. رانا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, رانا طارق وحید, ایک بار پھر سے ان کا تعارف کرائے دیتے ہیں. اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں سول ڈیفنس کا جو محکمہ ہے ملتان ریجن. رانا صاحب اب ذرا یہ فرمائیے گا کہ یہ ہو رہا ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کسی باؤزر یا اس طریقے کو یوز کرنا یا یوٹیلائز کرنا, اب یہ اس طریقے سے ملانا, اور یہ جہاں پر دھماکہ ہوا ہے تو یہ کوئی چھوٹا موٹا سلنڈر تو نہیں ہوگا. آئی ایم شیور باؤزر ایک بڑا مطلب سائز ہوتا ہے, وہ اس طرح سے چھپا تو نہیں رہ سکتا. تو کہیں پر تو کوتاہی ان محکموں کی بھی ہے جو جن کا کام ہے ایسی ایکٹیویٹیز پر نظر رکھنا. ڈونٹ یو تھنک سو؟ جی میں آپ کو یہ بتانا چلوں کہ یہ جو ایل پی جی باؤزرز ہوتے ہیں یہ پورٹ سے یا باہر سے جب یہ گیس لے کر آتے ہیں تو کوئی باؤزر شہر میں نہیں آتا. نارملی یہ چلے جاتے ہیں ایل پی جی پلانٹ کے اوپر, ادھر وہ ڈمپ ہوتے ہیں, پھر ایل پی جی پلانٹس اس کو ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں چھوٹے سلنڈروں میں. تو یہاں پر یہ ہوا ہے کہ یہ ایل پی جی باؤزر رات کے ٹائم میں بھی کسی نے سمجھو کہ یہ شاید خالی ہے. یہ جو علاقہ ہے یہ بھی شہر سے باہر ہے, یعنی آؤٹ سکرٹس ہے, یہ بائی پاس ہے, مظفر گڑھ بائی پاس, جہاں پر یہ واقعہ ہوا ہے. تو شہروں میں تو نہ یہ ایل پی جی باؤزر آتے ہیں, یہ بیسیکلی پلانٹ پہ جا رہا تھا. اتنی ظاہر ہے پورا ایک پروٹوکول ہے, ایس او پیز ہے کہ کس طریقے سے پورٹ سے چلے گا, کہاں تک پہنچے گا. آپ نے کہا شہروں میں بھی نہیں آتا, لیکن چوری ہو رہی تھی, آپ نے خود ہی بتایا, اور اس میں یہ دھماکہ ہو گیا. تو یہ غیر قانونی کام بھی دیکھنا کس کا کام ہے؟ میں جیسے آپ کو بتا رہا ہوں کہ جیسے یہ جو کریمنل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں یہ چند پیسوں کے لیے یہ ہڈن کر کے, نہ یہ اوپن تھے, انہوں نے پرائیویٹ پریمیسز لی ہوئی تھی, اور یہ کوئی زیادہ عرصہ نہیں ہوا. میں آپ کو جیسے بتا رہا ہوں کہ یہ لوگ کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ ہم سب کچھ بھی کر لیں تو پھر بھی یہ کچھ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کر جاتے ہیں, اور ان کے اوپر ظاہر ہے جو ہم ایکشنز کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. یہ انویسٹیگیشن جاری ہے, کچھ ہوا بھی ہے, اریسٹ بھی ہے, اور یہ جوائنٹ کمیٹی بنائی ہے انتظامیہ نے, اس میں میں بھی ممبر ہوں, پولیس بھی ہے, اسپیشل برانچ بھی ہے, اے سی صاحب بھی ہے. تو یہ سب مل کے انشاءاللہ آج اس کی انویسٹیگیشن پوری ہوگی. اچھا ایک چیز رانا صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ میں بڑا حیران ہوا جب ہمارے شعبے میں بتایا گیا کہ سول ڈیفنس سے کوئی شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہے. ہم پہلے سنا کرتے تھے محکمہ شہری دفاع, اور پہلے تو سبجیکٹ پڑھایا بھی جاتا تھا, لوگوں کو ایجوکیٹ بھی کیا جاتا تھا, اور سول ڈیفنس کا بڑا رول ہوتا تھا جنگوں کے دوران ویسے بھی. تو مجھے خوشی ہوئی کہ سول ڈیفنس کا محکمہ ابھی بھی ایگزسٹ کرتا ہے. تو کیا ویسے رول کیا ہے آپ کے محکمے کا اس وقت, یا کیا کوئی کام ہے, کیونکہ اتنا سنا نہیں جاتا ہے کوئی اس کے بارے میں؟ جیسے آپ نے کہا کہ یہ مین ڈپارٹمنٹ تھا وار کے حوالے سے, تو چونکہ جس طرح ماڈرن ٹائمز آ رہے ہیں, وار کو ساتھ ساتھ جو دوسرے ہیزرڈز آ رہے ہیں اس میں بھی شہری دفاع کو انوالو کیا جا رہا ہے. بالکل آپ کو پتا ہوگا بام ڈسپوزل اسکواڈ جو ہے وہ سول ڈیفنس کے پاس ہوتا ہے. اس کے علاوہ جتنی یہ سیفٹی میئرز اور فائر پریونشن کے چیزیں ہوتی ہیں یہ سول ڈیفنس نے کرنی ہوتی ہے. ان کے پاس وارڈن سروس ہوتی ہے جو ہر جگہ پہ ہم رضاکار ڈپلائی کرتے ہیں, جو اسسٹ کرتے ہیں انتظامیہ کو, رضاکار مینس کے ہر طرح کے جیسے جنگی ماحول ہوتا ہے. لوگوں کی تربیت وغیرہ بھی کرتے ہوں گے آئی ایم شیور, شہری اگر آپ کے پاس وہ. جی ہم لوگوں کو بالکل, ہم شہریوں کو انرول بھی کرتے ہیں, ان کو ٹریننگ بھی دیتے ہیں, اور ان کو جتنے بھی سینسٹیو ایونٹس ہوتے ہیں لائک محرم ہے اور جتنے بھی پبلک کراؤڈ کے کام ہوتے ہیں وہاں پہ ان کو ڈپلائی کیا جاتا ہے. تو یعنی کہ شہریوں کو پھر اویئرنیس بھی دے دیں, ہمارے اسکول کالجز میں جا کے ٹریننگ بھی دے دی جائے کہ یہ جو سلنڈر ہیں کتنے نقصان دہ ہیں, کس طرح کے سلنڈر ہونے چاہیے, گھروں میں بھی. یہ ریگولر فینومینا ہے. جی یہ ریگولر فینومینا ہے, اور مختلف چینلز پہ میں بھی خود بھی اس پر لوگوں میں اویئرنیس کریٹ کرتا ہوں. ہماری ٹیمز ہیں ٹریننگ کے, 4 اسکواڈز ہیں جو پبلک پرائیویٹ اسکولز کالج یونیورسٹیز میں ریگولرلی ہمارا ایک نا ڈسیمینیشن ہوتا ہے. اور آپ یہ دیکھیں اس وجہ سے اس سال جو ہمارے بلاسٹ ہیں, پہلے یہ ہوتا تھا جیسے سردی آئی تو ایل پی جی کے گھروں میں زیادہ بلاسٹ ہو جاتے تھے مس ہینڈلنگ کی وجہ سے. تو ہم نے زیادہ تر فوکس یہ رکھا کہ ہم لوگوں کو اویئرنیس کریں کہ ایل پی جی کے سلنڈر کو مس ہینڈلنگ سے بلاسٹ ہوتا ہے. تو اس مس ہینڈلنگ کو کیسے روکا جا سکتا ہے,
وہ ہم نے بتایا. چلیں جی, بہت شکریہ آپ کا جی. آپ رانا طارق ہمارے ساتھ تھے جی. اب اس کے لیے آپ خود بھی کوشش کریں, جتنی معلومات ہو وہ حاصل کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ یہ جان لیوا ہے مثال آپ کے سامنے. اب ذرا ایک اور اہم قانون سازی کی طرف بڑھتے ہیں, جو کہ سینٹ میں پاس ہوا ہے بل. جنسی جرائم میں سزائے موت یا کم از کم سزا 25 سال قید اور 10 لاکھ جرمانہ یا پھر سزائے موت دینے کا بل سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کی سب کمیٹی کے اجلاس میں منظور کیا گیا. اچھا جی, اب یہ کہا گیا ہے کہ ہم اس قانون کو اتنا سخت بنا دیں گے کہ کوئی پھر ریپ کا نہ سوچ سکے. سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کے رکن سینیٹر محسن عزیز نے بل پیش کیا. ان کا کہنا یہ تھا کہ ملک میں اس طرح کے واقعات بڑھ رہے ہیں, واقعات کو روکنے کے لیے یہ قانون سازی انتہائی اہم ہے. تو چلیں جی, اس پر بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جن شخص نے یہ بل پیش کیا ہے, سینٹ کی کمیٹی برائے داخلہ کے رکن بھی ہے سینیٹر محسن عزیز صاحب. سینیٹر صاحب, بہت شکریہ آپ کا, آپ کے ٹائم کا. جنسی زیادتی کے مجرم کو سزائے موت یا 25 سال قید, یہاں پر تو جتنی سزا دی جائے کم ہے, اور خاص طور پر آج کل ہم یہ جو مائنرز کے اگینسٹ یہ واقعات پیش آ رہے ہیں, اس کے اندر دو چیزیں بڑی علامت یہ ہیں کہ نہ صرف یہ کہ ان کے ساتھ یہ ظلم ہوتا ہے, بلکہ اس کے بعد ان کو مار بھی دیا جاتا ہے. اور جتنی قانون سازی اب تک ہو چکی ہے, اس کے باوجود یہ جرائم رکنے کا نام نہیں لے رہے, اس کے باوجود یہ جرائم بڑھتے جا رہے ہیں. تو آپ کے نزدیک بل لانا, وی انڈرسٹینڈ کہ جتنا ہو اتنا کم ہے, لیکن امپلیمنٹیشن کون کروائے گا سینیٹر صاحب؟ دیکھیے, بات یہ ہے کہ اس ملک میں بدقسمتی سے جہاں تعلیم کے, روزگار کے, بھوک افلاس کے اور صحت کے مسائل ہیں, وہاں یہ جو ریپ کے مسائل ہیں یہ بہت بڑے مسائل ہیں. جو جنسی زیادتی خاص طور پہ بچوں کے ساتھ ہوتی ہے, یہ میں سمجھتا ہوں بہت بڑا مسئلہ ہے. اور خاص طور پہ جہاں پہ پاورفل زورور ایک آدمی جو ہے وہ ایک غریب کے ساتھ یہ حرکت کرتا ہے اور پھر اسکاٹ فری چلا جاتا ہے. اسکاٹ فری اس لیے چلا جاتا ہے کیونکہ آج دن تک جو ہے اس میں جو بڑی سے بڑی سزا ہے وہ سزائے موت ہے. لیکن چونکہ ویسے تو اسلام میں سزائے موت کا بالکل موجود ہے, اس طریقے کے جو ہے حرکات جو ہوتی ہیں اس میں سزائے موت ہو سکتی ہے, لیکن چونکہ ہم ایک پھر دوبارہ بدقسمتی سے ایک انفلوئنس کے انڈر ہیں, ایک یورپین انفلوئنس کے انڈر ہیں, ہم وہاں پہ ایکسپورٹ کرتے ہیں, GSP+ ہم نے لیا ہوا ہے, اس طریقے سے کچھ سگنیٹری ہم بن گئے ہیں. اس کی وجہ سے سزائے موت کو امپلیمنٹ کرانا حکومت کے لیے جو ہے امپاسبل ہو گیا. سینیٹر صاحب, آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا, لیکن کچھ واقعات ہوئے, جیسے زینب والا کیس تھا, اس کا جو مجرم تھا اس کو سزائے موت بھی ہوئی, اور ظاہر سزا کا مطلب یہ ہوتا ہے معاشرے میں ڈیٹرنس قائم ہو تاکہ لوگ اس سے عبرت حاصل کریں, ڈریں, اور یہ ظاہر سخت سے سخت سزا کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے. لیکن مجھے یہ بتائیے گا, جو ان کیسز میں جو گرفتاریاں ہوتی ہیں وہ ریشو بڑا کم ہے, اس کے بعد سزا, پروسیکیوشن, شواہد, یہاں پر آ کر ساری جو ہے گڑبڑ ہو جاتی ہے. تو آپ کا یہ قانون ملزم کو مجرم تک اور سزا دینے تک کیسے ہیلپ کرے گا اس سارے عمل کی؟ دیکھیے, یہ جو آپ کا سوال ہے وہ بالکل بجا ہے, لیکن بات یہ ہے کہ ہم تو قانون سازی کر سکتے ہیں, جو امپلیمنٹیشن ہے, جو انویسٹیگیشن ہے, اور یہ تمام چیز تو جو ہے حکومت وقت کے پاس ہوتی ہے, یا جو ہے مختلف ادارے ہیں جو کہ ہماری قانون سازی سے بالاتر ہیں. اب بات یہ ہے کہ جی ان کو بھی صحیح کرنا, صحیح سمت پہ لے کر آنا. اب جہاں پہ انویسٹیگیشن کا سوال ہے تو انویسٹیگیشن کے لیے پولیس کو ایک اچھی طریقے سے ایکوپ کرنا چاہیے, ان کی اچھی طریقے سے ان کی بھی اپنی جو اورینٹیشن ہے اس کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے, ان کو اسی طریقے سے ان کے پاس وسائل کی ضرورت ہے. یہ مختلف مسائل ہیں ہمارے ملک کے, وسائل سے زیادہ ہوتے چلے گا رہے, وسائل سے زیادہ سوچ کی ضرورت ہے. آپ کے ظاہر ہے کہ میڈیا پہ کافی ایک کیس ہائی لائٹ ہوا ابھی کراچی میں, ایک 7 سالہ بچے کا, جو کہ سارم کا, جو کہ اپنے اپارٹمنٹ کے کمپلیکس میں 7 جنوری کو وہ غائب ہوتا ہے بچہ. اس کے بعد والدین دہائیاں دیتے ہیں کہ بھائی اس کو ڈھونڈ لیں کسی طریقے سے سارا کچھ. پولیس اس طریقے سے ایکٹیو نہیں دکھائی دیتی. 18 تاریخ کو اسی بلڈنگ کے ایک جو انڈر گراؤنڈ ٹینک تھا اس میں سے اس بچے کی لاش ملتی ہے. پھر جب اس کا پوسٹ مارٹم کیا جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اس کی ڈیتھ 5 دن پہلے ہوئی تھی, یعنی کہ 13 تاریخ کو.
تو 7 تاریخ سے 13 تاریخ تک بچے کو تلاش کیا جا سکتا تھا. اس دوران وہ سراغ رساں کتے بھی لائے جاتے ہیں, سارا کچھ ہوتا ہے, لیکن اس بچے کے مرنے کے بعد پہلے بھی یہ پولیس کر سکتی تھی. تو وہ زینب الرٹ والا بل آپ کو پتا ہے وہ منظور ہوا تھا, اس کے اندر وہ ایمبر الرٹ کے ٹائپ کا تھا. مقصد یہی تھا کہ جلد از جلد تلاش کیا جائے, پولیس اس میں جو ہے وہ اپنے پہلو تہی نہ کرے. اس معاملے پر کس کے پاس جا کے انسان بات کرے؟ دیکھیں یہ تو جو وہاں پہ ہماری جو ایڈمنسٹریشن ہے, جس علاقے میں یہ واقعہ ہوتا ہے, اس میں جو ہے اگر جو پولیس والے ہیں, جو انویسٹیگیشن والے ہیں, وہ اگر صادق ہیں, وہ اگر امین ہیں, ان کے دل میں اللہ کا خوف ہے, اور اس کے علاوہ ریٹ آف دی گورنمنٹ, سب سے بڑی بات یہ ریٹ آف دی گورنمنٹ موجود ہے, اور وہ جو ہے نا وہ بھتے میں نہیں لگا ہوا, وہ بھتا اس کا اوپر تک نہیں جاتا, تو پھر یہ تمام مسائل جو ہے حل ہو سکتے ہیں. یہ تو دیکھیے ہمارے یہ مسائل میں اس لیے کہتا ہوں کہ اس میں ریٹ بھی ہے, اس میں اللہ کا خوف اور ڈر جو ہے اگر دل میں موجود ہے کہ یہ کل کو اللہ معاف کرے ہمارے بچے کے ساتھ بھی یہی کچھ ہو سکتا ہے, تو یہ چیز ہے. یہاں پہ دیکھیں اس وقت طاقتور کا زور ہے, وہ طاقت کے نشے میں ہے, اور جب تک وہ طاقت کا نشہ اس کا نہیں ٹوٹے گا یہ مسائل اسی طریقے سے جنم لیتے رہیں گے. میرا تو یہ بل لانے کا مقصد صرف یہ تھا کہ کم از کم ڈیٹرنس اتنی کریٹ ہو کہ اس کی جو 25 سالہ قید ہے وہ 25 سال قید بھی وداؤٹ پے رول ہے, یعنی 25 سال کا مطلب پورے 25 سال ہیں, رات دن اس میں شامل نہیں ہوگے. میں تو اس کو اور بھی بڑھانا چاہتا تھا, لیکن یہ کہ وہاں پہ مجھے سٹاپ کر دیا گیا کہ کم از کم جو ہے ہم فرسٹ کیس میں یہ. میرے ایک اور بل بھی آ رہا ہے اسی کے متعلق, جس کو پیڈو فائل کہتے ہیں, کہ جو اس طرح کا واقعہ ہونے کے بعد جو آدمی ایک مجرم ثابت ہو گیا ہے یا جو ہے اس کی سزا کاٹ کے واپس آیا, اس کو بھی ٹیگ لگایا جائے آفینڈرز کا, جیسے کہ امریکہ وغیرہ میں ہوتا ہے. صحیح ہے, تاکہ یہ نہ ہو کہ وہ مطلب اس کے ریکارڈ پہ شو نہ ہو. دوسرے علاقے میں جاتا ہے جناب, وہ جب ایک علاقے سے دوسرے علاقے میں جاتا ہے تو اپنی انٹری کرائے, پولیس والے کے پاس جا کے انٹری کرا سکے, اور جو ہے اس کو پتہ ہو کہ یہ اس طرح کا جو ہے کلپریٹ جو ہے ہمارے علاقے میں کر رہا ہے. بالکل, تھینک یو سو مچ سینیٹر محسن عزیز ہمارے ساتھ تھے. ہوپ فلی اس قانون سازی سے بہتری آ سکے اور ان جرائم کی روک تھام ہو سکے. قانون سازی کے ساتھ ساتھ امپلیمنٹیشن از دا کی, امپلیمنٹیشن از دا کی. پولیس کی تربیت ایک کی ہے, اور اس کے اوپر ان سے پوچھ کے چلیں جی ذرا اب آپ کو بتا دیں کہ کراچی میں چلتی ہے پیپلز بس سروس, اس کے نئے کرایوں کا اعلان کیا گیا ہے, اور اس کے مطابق پیپلز بس سروس کے مختلف روٹس پر جو کرائے ہیں وہ 20 سے 60% بڑھا دیے گئے. کبھی ایسی خبر کیوں نہیں آتی کہ کم کر دیے گئے, نہیں 20 سے 60% بڑھا دیے گئے. اور نوٹس آ گیا ہے جس کا کہا گیا ہے کہ نئے نرخ آویزہ کر دیے گئے ہیں بسوں پر, اور ان کا اطلاق 1 فیب سے ہوگا. اور اس وقت اگر ہم بات کریں تو شہر قائد میں جو بسیں چلتی ہیں ان کے جو کرایہ ہے وہ کم سے کم ہے 50 روپے اور زیادہ سے زیادہ ہے 100 روپے. تو اب مزید بڑھا دیا گیا ہے, اب اس سے بڑھ گیا نا وہ 20 سے 60%. تو وہ بھی نمبر ہمارے پاس ہونا چاہیے تھا ویسے, لیکن چلیں اب کیا ہوگا 20 سے 60%, اب دیکھ لیجیے گا اپنے اپنے علاقوں کے حساب سے. چلیں بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. باخبر سویرا میں ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم. آپ سوچ رہے ہوں گے میری آواز میں اتنی گھن گھرج کیسے آ گئی, تو یہ ہے اثر اس ناشتے کا جب یہ 5 منٹ کی بریک کے دوران میں نے اور صدف نے اپنے اپنے گھروں سے لا کے کیا, اور اپنے اپنے مزاج کے مطابق ہمارے ناشتے ہیں. اور لیکن ہوتے یہ اسی ٹائم مطلب یہ ہم بڑے ڈائٹ کانشیس ہو گئے ہیں, تو ہم ناشتہ جو ہے وہ 10 بجے کر رہے ہیں اور بڑا اس کا خیال رکھ رہے ہیں. لیکن اس دوران ہم گفتگو کرنے لگے سموسوں کی. اور اشفاق نے بتایا کہ جب وہ کالج جاتے تھے تو سموسہ ہوتا تھا وہ بند میں رکھ کے کھایا. ہاں جی, میرے لیے اسلام آباد میں جا کے یہ ایکسپیرینس میں نے کیا کہ وہاں پر سموسہ لے کے, ابھی بھی آئی ایم شیور کہ کالج کی کینٹین میں اسی طریقے سے وہ دستیاب ہوگا. تو میرے لیے سموسے ویسے ملنا ہے, یا کراچی میں جس طریقے سے ہوتا ہے کہ یا لاہور میں نے دیکھا کہ سموسے کے ساتھ چنے کی چاٹ ہوتی ہے, چنے کی چاٹ. لیکن وہاں پر کیا تھا, وہاں پر پتہ ہے کیا تھا, وہاں پر یہ تھا کہ سموسہ ہے اور اس کے ساتھ ایک بن ہے, یہ جو نارمل بن, اور اس کے اندر رکھ کے وہ آپ کو دے دیتے تھے اس کے ساتھ چٹنی زبردست ہوگی. اور چٹنی سے مجھے وہ سموسے یاد آ گئے جو بہت چھوٹے چھوٹے سائز کے ہوتے ہیں جن کے ساتھ گرین چٹنی ملتی ہے. وہ آپ بس لگتا ہے ایک کھایا تو کھاتے چلے جاؤ. اینڈ آئی گیس اب بھی وہ یونیورسٹی میں ملتے ہیں. بھائی ملتے ہیں ویسے, کبھی جا کے یادیں تازہ کرنی چاہیے یونیورسٹی میں جا کے نا کبھی کینٹین میں, اور وہاں پر بڑے اچھے وہ ایک. اچھا, دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جو چائنا کی, کل ہم کول چیمہ سے بات کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ انویڈیا نے اپنے چیزیں بھی بیچنے سے, گرافک کارڈ جو بناتے ہیں وہ انکار کر دیا ہے چائنا وائنا کو. تو اب چائنا چیٹ جی پی ٹی کے مقابلے میں ڈیپ سیک کے نام سے ایک بھائی وہ لے آیا ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں, اور جو وہ مطلب یہ ہے کہ اٹس ڈوئنگ ونڈرز.
تو آئی واز جسٹ ریڈنگ اباؤٹ اٹ کہ انہوں نے جو ہے وہ یہ جو چیٹ جی پی ٹی کا یہ بیسکلی طاقتور ایک متبادل ہے اور اس نے مصنوعی ذہانت یعنی کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی دنیا میں تباہی مچا دی ہے، اور پھر یہ ہے کہ یہ مفت ٹاپ ریٹڈ مفت اپلیکیشن بن گئی ہے۔ آپ یہ دیکھیں امریکہ اور چائنا جو ہے وہ اس چیز میں کمپٹیشن کر رہے ہیں، ہم کس چیز میں کمپٹیشن کر رہے ہیں؟ اور آپ یہ دیکھیے یہ جو کنٹریز ہیں ساؤتھ ایشین، اس ڈیپ سیک کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ $600 ملین سے $6 ملین سے کم لاگت میں تیار ہوا ہے، جبکہ چیٹ جی پی ٹی اور دیگر جو اے آئی کے جو سافٹ ویئرز ہیں ان پر اربوں ڈالرز کی انویسٹمنٹ ہوئی ہے۔ امیجن یہ جو پوائنٹ ہے میرا یہ کہ جو باقی کنٹریز ہیں، جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں، وہ کن ایشوز پر ان کے بیسک ایشوز ہی حل نہیں ہو پا رہے ہیں، جو کہ بہت سارے ایشوز ہیں عوام سے ریلیٹڈ۔ ظاہر ہے عوام اگر ان کی زندگی میں سکون آ جائے، سہل ہو جائے، تو پھر کیا کچھ نہیں ہو سکتا۔ تب ہم کہتے ہیں نا ترقی کی منازل طے کرنا شروع کرتا ہے، یہ بڑا ایک اہم انڈیکس ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ ترقی کی منازل کا تذکرہ کرنے کی ترقی کی منازل میں معیشت کا ظاہر سے ذکر کر رہی ہوں کہ جب معاشی طور پہ آسودگی ہوگی تو پھر لوگوں کی زندگی میں آسانی ہوگی۔ اب ہوا کیا ہے، ہم آپ کو بتا دیں جی، اسٹیٹ بینک نے مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا ہے اور شرح سود میں 1%، عموماً تو ہم سنتے تھے 2 بیسس پوائنٹ کم ہوئے، لیکن 1% کمی کر دی ہے اور اب شرح سود 13% سے کم ہو کر 12% پر آ گئی ہے۔ تو وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ پالیسی ریٹ میں کمی سے سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھے گا ڈیفینیٹلی، اور وہ کہتے ہیں پر امید ہوں آئندہ مہینوں میں افراط زر میں کمی آئے گی۔ اچھا، وہ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ بجلی کی قیمت یعنی بجلی کے جو بل ہیں ان کی قیمت کم کرنے میں ہم دن رات کام کر رہے ہیں اور یہ بڑا اچھا کام ہے اگر ہو جائے تو۔ دوسرے وزیر اعظم بہت زیادہ پر امید ہیں کہ یہ جو موجودہ IMF کا پروگرام ہے یہ آخری پروگرام ہوگا۔ ہاں جی، نہ ہو اردو کے لیسنز ضرور اچھے مل جاتے ہیں۔ شبانہ روز ہم کہاں اپنے جملے میں استعمال کرتے ہیں، ہمیں بھی کرنا چاہیے۔ صحیح بات ہے کہ ملک کو ترقی کرنی ہے تو ہمیں شبانہ روز محنت کرنا ہوگی۔ چلیں جی، ابھی بھی وہ کہتے ہیں نا شستہ اردو سے جڑے ہوئے ہیں۔ ہاں جڑے ہوئے ہیں، کیا بات ہے۔ لیکن صبح 9 بجے ہمیں یہ الفاظ ٹرائی نہیں کرنے، کچھ کے کچھ نکل جائیں گے۔ اچھا جی، گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہونے سے شرح سود میں کمی ہوئی، معاشی اشاریے مثبت ہیں انڈیکیٹرز یعنی کہ، اور مہنگائی کی شرح میں یس پلیز ڈو کریکٹ اٹ۔ نہیں میں رک گیا ہوں بھائی، پلیز کریکٹ اٹ۔ مہنگائی میں اضافے کی شرح میں کمی ہوئی ہے، یعنی کہ یہ مہنگائی کی شرح میں کمی نہیں ہوئی، یہ ہمیں لکھ کے میرے خیال میں بریکٹ میں لکھ دینا چاہیے کہ اس کو مہنگائی میں اضافے کی شرح سمجھا اور پڑھا جائے۔ بہرحال دسمبر میں مہنگائی 4.1% پر آ چکی ہے، رواں مالی سال مہنگائی 7.5% تک رہنے اور GDP 3.5% تک رہنے کی توقع ہے۔ یہ توقع ہے، ان کی ویل وش ہے، لیکن کیا کہہ رہے ہیں سنیے ذرا پہلے۔ مانیٹری پالیسی کمیٹی نے جو پالیسی ریٹ ہے 13% سے کم کر کے 12% کم دے، تو 100 بیسس پوائنٹس کی ریڈکشن آج کی میٹنگ میں ڈیسائیڈ کی 5.5 سے 7.5% کے درمیان رہے گا ایوریج انفلیشن فار دی فسکل ایئر 2025۔ اب جو کرنٹ اکاؤنٹ کا جو لیول ہم فورسی کر رہے ہیں 0.5% ڈیفیسٹ بھی ہو سکتا ہے، سرپلس بھی ہوگا۔ چلیں جی، تو اس پہ بات کر لیتے ہیں۔ ماہر معاشیات سجاد سید صاحب نے ہمیں اسٹوڈیوز میں جوائن کیا ہے، تھینک یو سو مچ سجاد ونس اگین۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یہ بتائیے گا، ہم تبادر کے ساتھ دیکھ رہے ہیں شرح سود میں کمی ہو رہی ہے، پچھلے دنوں بھی ہوئی تھی، اب یہ 13 سے 12% پر آ گئی ہے، کیا اثرات ہوں گے؟ خوش آئند ہے، امپیکٹ کیا ہوگا؟ دیکھیں میرے خیال سے اٹس اے گڈ اسٹیپ، کیونکہ میں نے تو ہمیشہ سے ہی، میں پہلے بھی یہ بات بول چکا ہوں کہ پاکستان کے اندر انفلیشنری فینامنا ہمیشہ سے کاسٹ پش رہا ہے، ڈیمانڈ پل رہا نہیں ہے۔ انہوں نے 22% پہ رکھ کے بزنسز کو ختم کر دیا تھا، تو یہ تو بہت اچھی بات ہے، اور میرے خیال سے اس سے پراپرٹی مارکیٹ میں بھی تھوڑا سا اپ ٹرن آیا ہوا ہے۔ اسٹاک مارکیٹ بھی تقریباً اس وقت 114 پہ ہے، اور آج میں رپورٹ پڑھا تھا کہ AKD جو اکیل کریم ڈیڈی جو ایک کمپنی ہے، ان کی کافی اچھی رپورٹس ہوتی ہیں، ان کی تو فور کاسٹ ہے کہ یہ 165,000 اس سال ٹچ کرے گی۔ جی، تو یہ ان کی فور کاسٹ ہے۔ اب بہرحال فور کاسٹ بہت ہوتی ہیں، کتنی صحیح ہوتی ہیں وہ ہمیں نہیں پتہ، بٹ these are good signs I think for the economy. Inflation is expected to be for the first time in after 3-4 years to come under 10%. اور یہ جو ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے بارے میں کچھ کل کہا جا رہا تھا کہ 1 کروڑ سے زیادہ کی جو ٹرانزیکشنز ہوں گی یا اس سے زیادہ بائنگ ہوگی تو اس کو الگ سے شو کرنا ہوگا آمدن میں، جی، اور اس پہ عارف حبیب صاحب نے غالباً کہا تھا کہ جی وہ 5 کروڑ تک کی اس کو کیپ کرنا چاہیے۔ جی، یو ہیو اینی آئیڈیا اباؤٹ دیٹ کہ وہ کیا ہے؟ دیکھیں ہمارے یہاں جو پراپرٹی مارکیٹ کے اندر جو سب سے بڑی پرابلم تھی وہ یہ تھی کہ پراپرٹی مارکیٹ کے جو لاز تھے
وہ ہمیشہ بلیک اکانومی اور شیڈو اکانومی کو فیور کرتے تھے کہ آپ نے اگر 100 روپے کی پراپرٹی خریدی ہے تو اس کی ریئل ویلیو آپ 20 دکھا دیں اور 80 جو آپ کا بلیک ہے وہ اس میں وائٹ ہو جائے گا. وہ ایسے ہی ہوتا ہے اور وہ ایسے ہی ہو رہا ہے ابھی بھی. اور جب تک یہ اور دیکھیں 1 کروڑ میں کچھ بھی نہیں ملتا, ظاہر سی بات ہے. تو جتنا یہ اس کو 5 کروڑ میں بھی آئی تھنک بہت سے لوگ جو ہیں وہ ملٹیپل ٹرانزیکشن کر سکتے ہیں 3-4 کروڑ روپے کے اپارٹمنٹس کی اینڈ کروز انڈر دا ریڈار. تو اس لمٹ کو جتنا کم سے کم کیا جائے اتنی ڈاکیومنٹیشن بہتر ہوگی. اور اٹس اے 2-edged sword. جب آپ اس کو کم کریں گے تو جو بائر اب نہیں خرید سکتا ڈکلیئر کرنے کے لیے وہ مارکیٹ سے ایگزٹ بھی کرے گا, تو اس سے پراپرٹی مارکیٹ ڈاؤن بھی ہوگی. لیکن لانگ ٹرم میں لوگوں کو یہ پتا لگ جائے گا کہ بھائی پراپرٹی خریدنے کا اب ایک ہی طریقہ ہے, وہ یہ کہ جو ہے وہ ڈکلیئرڈ ہو. تو ہمیشہ شارٹ ٹرم کے اندر سیکریفائس ہوتی ہے اگر آپ کو لانگ ٹرم میں اکانومی کو ڈاکیومنٹ کر کے اسٹریم لائن کرنا ہے. اور یہ جو ابھی یہ جو سنگل ڈیجٹ میں لانے کا, آئی ریمبر کہ کووڈ کے ٹائم پہ آئی بلیو کہ سنگل ڈیجٹ میں آئی تھی شرح سود. سر کووڈ کے ٹائم پہ تو آپ دیکھیں نا, میں ہمیشہ سے ایک ہی بات بولتا آ رہا ہوں کہ پاکستانی انفلیشن از کو ریلیٹڈ ٹو آئل پرائسز. اور کووڈ کے ٹائم پہ کیا ہوا, سارے جہاز نیچے تھے, ساری اکنامک ایکٹیویٹی بند تھی, آئل پرائسز پلمٹ کر گئی تھیں, پاکستان کی انفلیشن پلمٹ کر گئی. دیر از اے اسٹرانگ کوریلیشن. اس وقت تو ریممبر نیگیٹو میں چلا گیا تھا, بالکل نیگیٹو میں چلا گیا تھا. اور اب تو ہمارے یہاں پاکستان کے لیے جو ایک اچھی بات ہے وہ یہ کہ ہم تو نہیں کر رہے کچھ, لیکن دنیا بھر میں ڈیمانڈ فار فاسل فیول جو ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے. الیکٹرک کارز, رینیویبل انرجی پہ اتنا زور ہے کہ انلیس کوئی جنگ ونگ چھڑ جائے کہیں پہ, آئل پرائسز آر ناٹ لائکلی ٹو. اس کا امپیکٹ کیا تو ہوگا؟ یہ ٹارگٹ ہے جون تک کہ اس کو 7 سے 8% پہ لے آئیں گے. دیکھیں ابھی ایک بہت بڑی چیز باقی ہے اور وہ ہے آپ کی اپ کمنگ بجٹ. اور اپ کمنگ بجٹ میں آپ کا ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو کہاں ہوتا ہے, آپ کی پلان گورنمنٹ اسپینڈنگ کتنی ہے, آپ کا ڈیفیسٹ کتنا بنے گا, کیونکہ آپ کی ڈیفیسٹ فائنینسنگ سینٹرل بینک کرتا ہے پیسے چھاپ کے. یہ بہت بڑی چیز ہے جو کہ ڈٹرمن کرے گی انفلیشنری پریشرز کو آنے والے 4-5 مہینوں میں. یہ تو ابھی جو ٹریجیکٹری ہے وہ ہے اپنی جگہ, آئل پرائسز بھی اسٹیبل ہیں, اکانومی بھی بہتر ہو رہی ہے, لیکن اپ کمنگ بجٹ اس کے اندر ڈیفیسٹ جو خسارہ ہوتا ہے. یہ جو ڈیمانڈ پل کی آپ بات کر رہے ہیں جی, اگر گورنمنٹ, بعض حکومتیں ایسا کرتی ہیں کہ وہ یہ کرتی ہیں کہ آپ شرح سود کم کر دیتی ہیں, لونز وغیرہ لوگ بینکوں سے لیتے ہیں, تو پھر وہ ڈیمانڈ پل والا چکر پھر آنا شروع ہو جاتا ہے. بالکل ہو جاتا ہے. یو نو اٹس ویری ٹرکی. بالکل بٹ یہ ہے کہ ایسا ہوتا ہے, اٹس اے کاز اینڈ افیکٹ لوپ, یہ مستقل چلتا رہتا ہے. اگر ہم 2017-16 اس دور کی ٹل 2019 لوگ بڑی تعداد میں گاڑیاں بھی خرید رہے تھے اور لون بھی لے رہے تھے بینکوں سے, وہ اب سب شروع ہونے والا ہے. 12% پہ آ گیا نا, 12% پہ آ گیا. جی دیکھیں اگر انہوں نے اور ریڈکشن کری تو پھر لوگ گاڑیاں خریدیں گے, پھر آٹو فائنانسنگ, پرائیویٹ لونز, پھر ہم کہیں گے کہ جی ہماری اکانومی جو ہے الیکٹرک کار بھی لے سکیں گے, پھر ایک اپ ٹرن آئے گا. تو یہ دیکھیں یہ تو کانسٹنٹ چیزیں ہیں, ہمیشہ اوپر نیچے چیزیں ہوتی ہیں اور آپ کو رائٹ مومنٹ پہ ٹویک کرنا ہے. ایک چیز مجھے بتائیں جی, اب کیونکہ ہم یہاں سے تو سردی جا رہی ہے, بالکل, اور ڈر ہمیں سب سے زیادہ کیا لگتا ہے سردی کے جانے سے, گرمی آئے گی, بجلی کے بل بڑھ جائیں گے, جو کہ پچھلا ہمارا جو تجربہ ہے وہ ٹرامیٹک رہا ہے. اب جب وزیر اعظم یہ کہتے ہیں اور جب وزیر اعظم کی سطح سے یہ بیان آتا ہے کہ جی بجلی کے نرخ کم کرنے جا رہے ہیں, اس کے لیے بہت محنت کر رہے ہیں, جب وہ عوام کو امیدیں دیں اور اس کے بعد بجلی کے بل آئیں وہی کہ وہی یا اس سے بڑھ کر, تو یہ کیسے ہوگا ممکن؟ وزیر اعظم کس بنیاد پہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں؟ دیکھیں پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس میں بہت سورج ہے اور بہت گرمی ہے. ہم اس کو ہارنس کر سکتے ہیں, اس چیز کو کیپٹلائز کر سکتے ہیں اگر ہم سولر پارکس اور سولر انرجی پہ سوئچ کریں, اور بہت سے لوگ کر رہے ہیں. نہیں, اور انڈیویجول کیپیسٹی میں کر رہے ہیں, انڈیویجول کیپیسٹی میں کر رہے ہیں, لیکن جن کے پاس چھت اویلیبل ہے, جن کے پاس اس کے لیے کیپٹل اویلیبل ہے. اگر میس کمرشلائزیشن ہو سولر پینلنگ کی اور آپ سولر انرجی پہ سوئچ کریں, کیونکہ پاکستان ابھی بھی فاسل فیول پہ ہی ڈیپینڈنٹ ہے اپنی پاور جنریشن. لیکن میں تو یہ بھی بولتا ہوں کہ الیکٹرک کارز کا بھی اس وقت تک کوئی فائدہ نہیں ہے جب تک آپ ان کو چارج فاسل فیول پہ ہی کر رہے ہیں. ریفائنڈ کی ڈیمانڈ کم ہوگی لیکن فرنس کی ڈیمانڈ تو بڑھے گی. لیکن ایک چیز ہے اس میں, ہیئر کمز دا ٹرکی پارٹ. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سولر پہ شفٹ ہو جائیں, لیکن سولر پہ شفٹ ہونے کے لیے ضروری ہے کہ یہ جو آپ کے پہلے کے معاہدے ہوئے ہیں جی, آئی پی پیز, یعنی کہ آئی پی پیز سے جس پہ 2030, 2035, 2040 تک کی پیمنٹس ہیں, جتنے لوگ پرسنل لیول پہ, انڈیویجول لیول پہ نکلتے جائیں گے, باقیوں پہ برڈن بڑھتا جائے گا. یعنی کہ صدف سولر پہ چلی گئیں, آپ سولر پہ چلے گئے, میں نہیں جا سکا, میں افورڈ نہیں کر سکتا, تو وہ جو ٹیرف ہے وہ مجھ پہ پھر آ کے پڑے گا, اور وہ ساری ایکسیس کیپیسٹی ہے جس کے پیسے ہم بھر رہے ہیں. یہ اس کی کوئی پاسبلٹی بتائیں نا, کس طرح ہو؟ دیکھیں یہ ہمیشہ پاکستان میں یہ ہوتا ہے کہ
चाहे आप सीपैक देख लें, चाहे आप IPPs के एग्रीमेंट्स देख लें, चाहे आप पाक सुजुकी मोटर की मोनोपोली देख लें जो कि उनको 20 साल मिली है कि पाकिस्तान में कोई छोटी गाड़ी नहीं आ सकती थी 20 साल। हम वही मेहरान पर ही जिंदा रहे 20 साल, एक ठुकी हुई गाड़ी के ओवर प्राइस पैसे हम लोग देते रहे। हमारे यहाँ ये एक मायोपिया है, वो क्या है कि कोई आके कहता है इतने $1 मिलियन ले लो और हमसे ये एग्रीमेंट कर लो, वो आपको कुछ $1 मिलियन दे के आपको खरीद लेता है और अगले 20 साल 25 साल 30 साल 35 साल 15 साल 20 साल जो भी मुआहदे की मुद्दत होती है वो उसमें फायदा उठाता है और उसमें फिर हम लोग पिस रहे होते हैं। क्योंकि हमें पता होता है ना हमारी हुकूमत इतनी नहीं होनी, इसका मतलब ये कि बिजली की कीमतें नहीं कम होंगी। मुझे नहीं लगता कि आने वाले अनलेस ऑयल प्राइसेस इतनी गिर जाएं, क्योंकि आपकी बिजली की अगेन फर्नेस ऑयल से ही आपकी बिजली की कॉस्ट लिंक्ड है, अनलेस आपकी ऑयल प्राइसेस इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस इतनी गिर जाएं आने वाले वक्तों में कि फर्नेस ऑयल की इंपोर्ट प्राइस कम हो जाए। चीज ये है कि तो I'd like to add कि अगर हम इन मुआहदों से किसी तरीके से आने वाले 10-15 साल में निकल जाते हैं, फिर ये होता है कि मास लेवल पे जैसे दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में ग्रिड्स के जरिए वो सोलर पावर को भेजते हैं, बिल्कुल तो उस तरीके से आसानियां हो सकती हैं, लेकिन तब तक कोई चांस नहीं है। IMF का आखिरी प्रोग्राम होगा ये? मुझे नहीं लगता। हम डिपेंडेंस अल्लाह करे कम हो जाए। देखिए IMF का प्रोग्राम उस वक्त तक नहीं हो सकता जब करंट अकाउंट सरप्लस बहुत छोटा सा है और टेम्पररी है। आपका IMF से छुटकारा उस वक्त होगा जब आपकी डेट रिडक्शन में कमी आए। करंट अकाउंट सरप्लस से अगर आप डेट रिड्यूस करें, वो आपकी असल जिसे कहते हैं ना डिपेंडेंस में कमी आएगी। अगर आपकी इंटरनेशनल डेट वहीं खड़ी हुई है तो जितना भी सरप्लस आ रहा है वो सब डेट सर्विसिंग में जा रहा है। कि हम बात करते हैं हमारे स्टॉक ने फलाना, मतलब मैं और सदफ उस वक्त से बात कर रहे हैं ना, AKD प्रेडिक्शन जो है 165 पर जाने की, स्टॉक कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है, उसके असरात हमारे बिजनेस पर, फैक्ट्रीज पर, इंडस्ट्री पर, लोगों पर वो क्यों नहीं नजर आता? 165 तो देखिए प्रोजेक्टेड है और कुछ अपटर्न तो आया है इकोनॉमी के अंदर, कुछ चीजें तो बेहतर हो रही हैं। इन्फ्लेशन थोड़ी सी कम हुई है वाकई में। इन्फ्लेशन की मतलब इन्फ्लेशन की रेट कम है। व्हेन से इन्फ्लेशन कम हुई है इसका मतलब रेट ऑफ राइज लोगों के लिए, हम लोगों के लिए मिसलीडिंग नहीं। हमारे यहाँ लोग समझते हैं इन्फ्लेशन गिरने का मतलब है प्राइसेस गिर रही हैं। इट्स अ रेट ऑफ इंक्रीज इन प्राइसेस दैट्स फॉलिंग ऑब्वियसली। बट तो और मैं आपको बताऊं कोई इकोनॉमी जीरो इन्फ्लेशन नहीं चाहती। 2-3% इन्फ्लेशन इज नेसेसरी, पॉसिबल भी नहीं है ना। लेकिन ये जो GDP के इजाफे की शरह है, और दूसरी मैं कुछ कहता हूं कि प्रॉब्लम्स क्या है। मिसाल के तौर पर वो ये कह रहे हैं कि आपकी जो इकोनॉमी है वो बढ़ रही है, आपकी इकोनॉमी में बेहतरी नजर आ रही है, स्टॉक मार्केट ऊपर जा रही है। आज जो है वो कराची के ताजिर जो हैं वो मिलने जा रहे हैं बिलावल से, क्योंकि वो कह रहे हैं हमें यहाँ पर कारोबार ईज ऑफ डूइंग बिजनेस नहीं है, हम यहाँ से छोड़ के, वो जावेद बलवानी साहब वो हमारे साथ थे चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, तो ये तजाद क्यों है? और दूसरा GDP में इजाफे की शरह प्रेडिक्ट करें 3.8 समथिंग, यहाँ पर तो आबादी में इजाफे की शरह और GDP की शरह एक जितनी है, तो तरक्की खाक होगी। तो वो GDP की बात कर रहे हैं ना, GDP पर कैपिटा की बात नहीं कर रहे हैं ना, फर्क हो गया ना। सरमायादार कमा रहे, आवाम नहीं कमा रहे। लेकिन हम इसके असरात आवाम तक देखें, होपफुली थोड़े कुछ अरसे में आवाम तक जो इतने मजबूत इशारे हैं उनके। जी अल्लाह करे। असल मैंने बताया कि पाकिस्तान के अंदर जितनी भी प्रेडिक्शंस हैं वो सही होंगी या गलत होंगी, ये आने वाले बजट पे मुनहसर है। बहुत a lot of ifs and buts. Thank you so much सज्जाद सैयद साहब। शुक्रिया। आने वाले बजट से मुझे टैक्स याद आ रहा है। टैक्स अगर बढ़ गया मजीद तो सैलरी क्लास कहाँ जाएगी? पता है आपको सबसे ज्यादा टैक्स इस साल भी माशाल्लाह से आप लोगों ने, यानी कि हम और आप जो मजदूर तबका है, जो सैलरी क्लास है, उन्होंने दिया है। हम ये वो करारदाद रख देते हैं ना कि हमारी, अब तो खैर डॉलर भी नहीं बढ़ा, वरना हम रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे तनख्वाहें डॉलर्स में दी जाए। हिसाब से फिर वो बढ़ाई जाए, सैलरी बढ़ाई जाए। चले जी, अब एक आपको ज़ाहिर बड़ा इशू है, और पुलिस के इमेज की जब हम बात करते हैं तो उसको बहुत बेहतर बनाने की ज़रूरत है, और पुलिस का काम आपकी हिफाजत करना है, और ज़ाहिर है आप कहते हैं ना दिन रात मेहनत भी करते हैं, और फिर पुलिस को जो एक डिज़र्व एक रिकग्निशन मिलनी चाहिए वो नहीं मिलती है। इसके बहुत सारे फैक्टर्स हैं, बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन क्या हुआ, सरकारी स्कूलों के जो नन्हे मुन्ने तालिब इल्म हैं उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त सी पेंटिंग्स बनाई हैं, और उन पेंटिंग्स को डिफेंस थाने में सजाया गया है ताकि कराची पुलिस का सॉफ्ट इमेज उजागर हो, और बच्चों ने कुछ सवालात भी उनके जहनों में थे, उनका उन्होंने खुलकर इजहार किया है। तो ज़रा जानते हैं अफजल खान की रिपोर्ट। सरकारी स्कूल के तालिब इल्मों के फनपारों की वजह से डिफेंस पुलिस स्टेशन आर्ट गैलरी का मंजर पेश करने लगा। थाने में लगी पेंटिंग्स इंसानी हुकूक और कानून का एहतराम करने का दर्स देती हैं, वहीं अमन के क़याम में पुलिस की कुर्बानियों को भी जाहिर कर रही हैं। हम जितना भी डिस्कनेक्ट कर लें अपने आप को इन हमारे सोसाइटी के थानों से, आपको ये बात याद रखनी चाहिए कि जब किडनैपिंग होगी, जब कोई मसला होगा, तो यहीं आना पड़ेगा आप लोगों को।
पुलिस से मुतालिक पेंटिंग्स बनाने वाले नन्हे आर्टिस्टों ने पुलिस के बारे में अपनी सोच का भी इजहार किया। का क्या मकसद है? पुलिस हर फर्द, हर फिरके, हर मजहब को किस तरह से प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रही है। पुलिस हमारे लिए बहुत कुछ कर सकती है, हम सिर्फ अपने आप को क्यों अच्छा साबित करना चाहते हैं, दूसरे लोग भी अच्छा होते हैं। पुलिस अफसरान ने पुलिस से मुतालिक मुस्बत तासुर उभारने पर सिविल सोसाइटी और स्कूल के तालिब इल्मों का शुक्रिया अदा किया। सबसे बड़ा जो उसका एलिमेंट है वो यही है कि सबसे पहले हम बच्चों से स्टार्ट लेते हैं, तो और जैसे जैसे फिर शहजाद ने बच्चों को गाइड किया और हमारी पूरी टीम के साथ कोलैबोरेट किया, तो वी केम अक्रॉस आउटस्टैंडिंग आर्ट वर्क। स्कूल के तालिब इल्मों ने आला पुलिस अफसरान के साथ डिफेंस के नए मॉडल पुलिस स्टेशन के मुख्तलिफ शोबाजात का दौरा भी किया। कैमरामैन मोहम्मद जीशान के साथ अफजल खान, ARY न्यूज़, कराची। अच्छा जी, अब ज़रा आपको बताएं कि हज़ारा यूनिवर्सिटी जो है उसके शोबा आर्कियोलॉजी के माहिरीन ने शंकारी के करीब एक मकाम पर खुदाई के दौरान 2800 साल पुराने आसार कदीमा दरियाफ्त कर लिए हैं। अच्छा, तो ये नाम भी इसमें लिखा हुआ था, लेकिन मैंने रिस्क नहीं लिया। तो वो ताहिर शहजाद तनोली की रिपोर्ट देखते हैं, उसमें वो खुद बताएंगे, उसके बाद हम नाम लेंगे। कंडर बेदादी शनकारी के मकाम पर शोबा आर्कियोलॉजी हज़ारा यूनिवर्सिटी की जानब से दरियाफ्त किए गए आसार कदीमा 2800 साल पुराने सकाफती अदवार इंडो यूनानी, पारथी कशान, हिंदू शाही, इब्तदाई इस्लामी और बरतानवी अदवार पर मुहित हैं। एक कंडर बेदादी का जो साइट है, यहाँ पे हमने खुदाई जो जॉइंट प्रोजेक्ट के तहत शुरू कर दिए है। इससे अभी तक हमारे 4 पीरियड एक्सपोज हुए, जो कि सबसे पहला पीरियड इसका है इंडो ग्रीक का, जो कि तकरीबन 2800 साल तक इसकी हिस्ट्री जा रही है। उसके बाद इंडो पार्थियन जो ईरानियन थे, इन दोनों के हमें ठीक ठाक आर्कियोलॉजी के शवाहिद के साथ बड़ी एविडेंस उसके वो मिले हैं, जो कि उसी पीरियड्स को कंफर्म कर रहे हैं। खुदाई के दौरान तांबे के सिक्के, इंसानी और जानवरों के मुजस्मे, मिट्टी के मुजस्मे और मोती दाद और लोहे के औजार जो आदाद और रसूमात के बारे में मालूमात फराहम करती हैं। तलबा और तलबात ने इस दरियाफ्त को अपने मुस्तकबिल का संग मील करार दिया। प्रैक्टिकल वर्क का पहला एक्सपीरियंस है और ये बहुत इंटरेस्टिंग है। यहाँ से मैंने बहुत कुछ सीखा। यहाँ से हमें हिस्ट्री से रिलेटेड बहुत सी चीज़ें मिली हैं, जिनसे बहुत कुछ सीखने को मिला और जो हमें आगे हमारी फर्दर स्टडीज़ में काम आएंगी। I'm Wilhelm Zhu from China. I'm a PhD scholar in Archaeology Department of Haider University. Very important experience for each of the student who's learning archaeology. इस मंसूबे को पाक यूके एजुकेशन गेटवे प्रोग्राम के तहत ब्रिटिश काउंसिल और हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की माली मामलत हासिल है। ताहिर शहजाद तनोली, ARY न्यूज़, कंडर बेदादी, मानसेरा। जी, मुझसे दरख्वास्त की, बल्कि मुझसे इसरार किया गया कि कंडर बेदादी का नाम लिया जाए। नहीं, आगे नाम आपको बार बार लेना पड़ेगा, क्योंकि बड़ी यहाँ पे कहते हैं ना दरियाफ्त हुई है। और सोचें, इससे आपको तारीख के बारे में कितना पता चलता है, इंसान ने कितना इवॉल्व किया है, कितनी तरक्की की है। 2800 साल पहले भी लोग क्या क्या बना लेते थे। तो हमारे दोस्त जो हैं वो कह रहे हैं कि भाई उनका घर भी यहाँ पर आसपास है, तो उन्होंने दरख्वास्त की है कि आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट के लोग वहाँ पे भी आगे कुछ कॉन्फिडेंशियल अच्छा, ये नहीं बतानी थी, माय अपॉलॉजीज। अच्छा जी, ताहिर शहजाद तनोली डील करेंगे इस इन्फॉर्मेशन सारी बता दी। खैर, अब मैं इस टॉपिक को जरा डाइवर्ट करती हूँ, वरना अशफाक ने तो पता नहीं क्या क्या कर देना है। हम बात करते हैं खाने पीने की, वो अशिया जो आपके लिए फायदेमंद हो। लेकिन जब भी घर में बनती है सब्जी, घर के जो खास तौर पे मर्द होते हैं वो नाक मुंह चढ़ा लेते हैं। खवातीन को ज्यादा इशू नहीं होते, लेकिन आजकल खवातीन में भी मैं ट्रेंड देख रही हूँ कि सब्जी पे कोई रुझान नहीं है। तो सब्जी खाना कितना फायदेमंद है, खास तौर पर हम यहाँ बात कर रहे हैं ग्रीन सब्जी की, और उसमें सबसे जो किंग मेकर है वो है पालक। पालक अच्छा, के बहुत वैसे सारे सदफ मुझे एक बात बताएं, यकीन करें कि आजकल आप मार्केट में जाएं, कहीं पर भी जाएं ना, तो सब्जियां इस कदर सस्ती हुई हैं। मतलब जरा सोचें, सब्जियां सस्ती होती हैं। सब्जियां मां सदके जाए, गोश्त के मुकाबले कब गई थी आप लास्ट टाइम सब्जी खरीद? गोश्त के मुकाबले भाई 400 रुपए किलो मटर हुआ करते थे, अभी जाके 50, 60, 70, 50 रुपए किलो मटर हुए एज कंपेयर टू गोश्त। हाँ जी, ठीक है, 50 रुपए। चले आगे बढ़े। अभी मटर सस्ते, टमाटर आप देख लें और सस्ते हुए हैं। अच्छा, ये कुछ जगहों में मैरी कर रहे हैं, लेकिन आप ये देखें कि हर चीज सस्ती हुई हुई है, मिर्चों से लेके सब्जी से लेके। अदरक जो है वो 1000 रुपए किलो हुआ करती थी, वो तकरीबन 400 पे आई हुई है। तो काफी रेट वगैरह कम हुए हैं। ग्रीन सब्जी है जिसमें के पालक है और साग का कहते हैं ना बड़ा इस्तेमाल होता है, सैलड पत्ता, सलाद का पत्ता जिसे कहते हैं, आइसबर्ग है, कैबेज है। इनके फायदे क्या हैं और कैसे हम खा सकते हैं, और जो नहीं खाना चाह रहे हैं उनको किस तरह। और यहाँ पर भी विलायती लेके आई है सदफ, आइसबर्ग।
नहीं, आइसबर्ग बड़ी खुलेआम मिल रही है, लेकिन महंगी होती है ना वो निस्बतन। तो हमारे साथ मौजूद है माहिर ग़िज़ाइयत प्रोफेसर वाला यासिर। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। ये ज़रा मुझे बताइएगा कि सब्जियां, वैसे तो हम बात करते हैं ग्रीन सब्जियां, लेकिन जिस तरीके सब्जियों का कत्लेआम होता है किचन में, भून भून के, यानी कि वो पकने के बाद ब्राउन ही नजर आती हैं, ग्रीन तो रहती नहीं है, तो फिर ये उनकी वो तासीर नहीं रहती। बिल्कुल, बड़ा अच्छा सवाल किया आपने और बहुत रेलिवेंट है मेरे स्कोप से कि हम सब्जियों को पकाएं किस तरह और कुकिंग स्ट्रैटेजी होनी क्या चाहिए। बेसिकली होता क्या है कि जो हमारे पास वेजिटेबल्स होती हैं उसमें हमें जो प्रिजर्व करने वाली चीज़ है वो उसके विटामिन्स हैं और उसके कलर्स हैं, जिसको हम ग्रीन वेजिटेबल्स में क्लोरोफिल कहते हैं। अगर हम उसको ज़्यादा पकाते हैं और बहुत भूनना शुरू करते हैं तो वो खत्म हो जाते हैं उसके अंदर। तो हमारे लिए सिर्फ जो चीज़ बचती है वो हमारे लिए फाइबर बचता है उसके अंदर, बाकी सारे विटामिन्स तो ख़त्म हो जाते हैं। तो बेहतरीन तरीका ये होता है कि आप स्टीम करें उनको, जो आपके ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हैं उनको स्टीम करें और कम ऑयल के अंदर उसको हल्की आंच पे जो है वो पकाना शुरू करें। अगर आप ज़्यादा भूनेंगे, गोश्त के साथ भूनेंगे, पहली चीज़ तो ये कि गोश्त के साथ पकाएं ही ना, जी तो बिल्कुल। पालक, गोश्त और पता नहीं कौन। अच्छा, पालक के बारे में मैंने पढ़ा है कि पालक और गाजर ये जितना नहीं, लेकिन अगर इसे पका हुआ खाएंगे तब ये ज्यादा फायदेमंद होगा। बिल्कुल, इसकी वजह ये होती है कि बहुत सारे मिनरल्स जो हैं वो जब हमारी बॉडी को अवेलेबल होते हैं जब वो पकते हैं। अगर वो पकेंगे नहीं, वो कच्चे होंगे, तो वो मिनरल्स जो है ना वो बायो अवेलेबिलिटी उनकी कम हो जाती है। तो जैसे ही वो पकते हैं, कुक होते हैं, तो उनका टेक्सचर जो है वो थोड़ा सा बेहतर होना शुरू होता है और हमारी बॉडी जो है उसको इजीली डाइजेस्ट कर पाती है, अदरवाइज वो डाइजेस्ट नहीं हो सकते। लेकिन जो ये एक चीज़ आ गई है कि आपने पालक बनाया, आपने उसका पानी फेंक दिया, आपने लौकी बनाई, लौकी का हलवा बनाया, पानी फेंक दिया, तो वो यूजलेस है आपके लिए खाना कि आप जो है बड़ा हेल्दी जो है वो हलवा खा रहे हैं। पालक में विटामिन के है और ए है, तो ये कितना फायदेमंद है? बहुत फायदेमंद है, क्योंकि जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं बेसिकली वो हमारे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स से ही आते हैं। और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हम विटामिन्स और मिनरल्स को ही कहते हैं। जो मैक्रो हैं, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट एंड फैट्स, ये इनकी रिसोर्सेज जो है वो मीट और पोल्ट्री वगैरह है। लेकिन जो विटामिन्स और मिनरल्स है वो तो सब कुछ आपका ज्यादातर जो है वो इसके अंदर से आता है। अच्छा, और फिर ये है कि ये जो आजकल साग के साथ काफ़ी सारी चीज़ें हैं, मिसाल के तौर पर पालक के साथ जो साग वगैरह बनता है मोस्टली उसमें होता ही है कि पालक भी है, फिर मेथी भी उसमें डल जाती है, फिर बातू भी होता है वो भी डल जाता है, सोया भी डल जाता है। इनकी आपस में जो एक तालमेल है वो कैसा रहता है? देखिए, वेजिटेबल्स का अगर वेजिटेबल्स के साथ है ना तो प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा, वेजिटेबल्स अगर गोश्त के साथ बन रही है ना तो प्रॉब्लम होती है। इवन पालक गोश्त भी? जी एग्जैक्टली, इसलिए क्योंकि गोश्त के अंदर जो प्रोटीन्स हैं, जो वेजिटेबल्स के अंदर विटामिन और मिनरल्स हैं, वो सब आपस में एक तरह से आप समझ लें लड़ते हैं। एग्जैक्टली, वो लड़ते हैं आपके ब्लड में शामिल होने के लिए। तो अगर आप उनको अलग अलग कंज्यूम करेंगे तो वो ज्यादा बेहतर तरीके से एब्जॉर्प्शन होगी। तो कोई ऐसा नहीं तरीका हो सकता है कि उनको ऐसे पकाया जाए कि ये विटामिन्स एक दूसरे को कहें पहले आप पहले आप? उसमें बेहतर तरीका यही है कि आप वेजिटेबल्स को वेजिटेबल्स के साथ ही कंज्यूम करें। लेकिन एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं चाहूँगी कि इस प्लेटफॉर्म पे जानी चाहिए। फॉर एग्जांपल, हम पोटैटोज को हटा देते हैं, हम कहते हैं आलू हमें नहीं खाना चाहिए। अक्सर वेजिटेबल्स में जब आप आलू डालें तो वो टेस्ट में भी टेस्ट इन्हेंस हो जाता है उनका। लेकिन बहुत सारे लोगों को आलू से प्रॉब्लम होना शुरू हो जाती है, खासतौर पे हमारे डायबिटिक पेशेंट्स जो होते हैं, कि हम आलू को किस तरह से कंज्यूम करें। तो मैं ये बताना चाहूँगी कि आलू के अंदर जो निशास्ता मौजूद है, जो स्टार्च मौजूद है, वो बेसिकली हमारे अंदर ब्लड में शुगर स्पाइक लेके आता है। अगर आप आलूओं को एक दिन ठंडा करके और पकाने के बाद ठंडा करके और फिर नॉर्मल टेम्परेचर पे लाके बहुत जेंटली उसको हीट करेंगे तो व्हाट हैपन बेसिकली कि जो आपका स्टार्च है वो रेजिस्टेंट स्टार्च में कन्वर्ट हो जाता है। दैट इज द लेटेस्ट रिसर्च। दोबारा ये जरा बताइएगा कि आप आलूओं को पहले ठंडा करें, आलू पकाने के बाद उसे ठंडा कर लें। जी, जैसे आलू है, मटर है, मटर आपका ग्लाइसेमिक इंडेक्स बढ़ाता है आपके ब्लड में, क्योंकि ये भी ग्रीन वेजिटेबल्स के अंदर आता है। ठीक है। तो तमाम ऐसे वेजिटेबल्स जो आपका ग्लाइसेमिक इंडेक्स बढ़ाते हो ब्लड के अंदर, तो आप कोशिश करें कि उनको पकाने के बाद और एक दफा उनको 24 आवर्स के लिए ठंडा कर लें फ्रिज में। उसके बाद नेक्स्ट डे जब आप उसको निकालें तो आप उसको बहुत ज्यादा जेंटली हीट करें, उसको बहुत ज्यादा हीटिंग की जरूरत है। माइक्रोवेव में या वैसे उसके अलावा? नहीं, वैसे ही नॉर्मल माइक्रोवेव को स्टार्च रेजिस्टेंट हो जाएगा। ये चीज मैंने चावल के बारे में भी सुनी है कि जो फ्रीजर में रखा हुआ जो चावल होता है, फ्रिज में रखा हुआ, रीहीट करने से वो उतना हार्मफुल नहीं रहता। जी बिल्कुल हार्मफुल तो देखें चावल है ही नहीं हार्मफुल। बेसिकली प्रॉब्लम क्या होती है कि उसका स्टार्च जो है, ग्लाइसेमिक इंडेक्स है, जो स्टार्च है ना वो कन्वर्ट होता है ग्लूकोज में।
तो जब आप उसको फ्रिज में रखते हैं तो दैट स्टार्च बिकम रेजिस्टेंट स्टार्च। इसका मतलब ये होता है कि एक साइंटिफिक टर्म उसके अंदर एक प्रोसेस होता है दैट इज रेट्रोग्रेडेशन। उसमें क्या होता है कि वो स्टार्च जो है दोबारा से ग्लूकोज में कन्वर्ट बहुत मुश्किल से होता है, तो उसकी वजह से वो आपके ब्लड में स्पाइक नहीं लेके आता। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो बिल्कुल ही नहीं लेकर आएगा। कहने का मकसद ये है कि जहां पर आप 1 प्लेट खा रहे थे वहां पे अगर आप जो है अब दोबारा 1 प्लेट खाएंगे तो वो आपका 50% उसके अंदर ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम हो चुका है। अच्छा, क्योंकि हमारा मसला ये, हमारे जो देसी खाने ना वो भुनते हैं, पकते हैं, और गोश्त के साथ सब्जी ऐड हो जाए तो वो हम उसी वक्त सब्जी डाल देते हैं। तो कोशिश ये करें कि ब्लांच कर लें, बॉईल कर लें, सब्जी को बाद में ऐड कर लें, थोड़ी क्रंची भी होगी तो ज्यादा मजा आएगा। एक चीज ये है, एक चीज, अच्छा वैसे ही जो है वो सब्जी के नाम से लोग भागते हैं, अब क्रंची होगी तो फिर तो और भागेंगे। लेकिन मैं रॉ की बात नहीं, थोड़ी क्रंची हो, जैसे गोभी सॉटे कर लें थोड़ा सा, आप ये गोभी थोड़ी सी क्रंची कुकिंग मेथड है। मुझे ऐसा लगता है कि इस चीज की थोड़ी सी अवेयरनेस की कमी है। इतने कुकिंग मेथड्स हैं, अगर आप वो करें, जैसे फॉर एग्जांपल आपकी फूल गोभी है, उसको भी अगर आप विनेगर और सोया सॉस और काली मिर्च नमक में डालें तो वो इतना बेहतरीन उसका टेस्ट डेवलप होता है, और उसको स्टीम कर लें आप। तो थोड़ा सा कोशिश करें अपनी कुकिंग प्रैक्टिसेस को थोड़ा बेहतर। अफादियत के हिसाब से सबसे अच्छी सब्जी कौन सी, अगर आप उनको ग्रेड करना चाहें, जो इस मौसम में अवेलेबल हैं, क्योंकि जाहिर है कि वो भी वेरी करती होंगी। देखिए इस वक्त तो सबसे अच्छा साग हमारे पास साग है, ठीक है, जिसके अंदर आयरन लेवल जो है वो बहुत ज्यादा हाई है। लेकिन फिर ये भी एक और बात है कि साग को भी बहुत ज्यादा कंज्यूम करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आयरन जब आप बहुत ज्यादा लेते हैं तो फिर भी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। और अगर आप उसको असली घी के साथ बना के खा रहे हैं तो वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है, उससे कभी नहीं भागे। मतलब नॉर्मल आप ले 5000 रुपीज पर केजी असली घी। हाँ, अब उसमें क्या है, हाँ अगर हम उसकी क्वांटिटी रिड्यूस कर दें तो फिर हमें वो, भाई जब आप इतनी महंगी चीजें खरीदते हैं तो आप अपनी सेहत पे क्यों नहीं इन्वेस्ट करते? We are talking about the masses ना सदफ। नहीं, मासेस की बात कर रहे हैं, तो उसका हल है मेरे पास ना। उसका हल ये कि देखें, आप एक खाने के अंदर फॉर एग्जाम्पल आप डाल रहे हैं बड़े बड़े 3 डोंगे के चमचे जो है ऑयल, राइट, आप उसकी जगह 1 चमचा डालें। आप क्यों इतना ऑयल कंज्यूम कर रहे हैं? आप क्वांटिटी कम करें ना, तो आप जो है वो प्राइस को मीट कर लेंगे बहुत आराम से। वेरी नाइस। आप कम खाएं, अच्छा खाएं। वो मुकाबला कर रहा होता है जो मसाला बना होता है उससे कि उतनी क्वांटिटी में तेल हो उसमें। एग्जैक्टली, और तेल छोड़े तो बना है, इसका मतलब है साला। बिल्कुल, तब और सब्जी के साथ जुल्म। बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये अगर आप इसको फॉलो करेंगे ना, आप क्वांटिटी को कम करें चीज की, तो वो आपको सरसों का वो जो तेल है वो भी महंगा नहीं पड़ेगा। जायके के चक्कर में जो है अफादियत को नहीं देखते। लेकिन ये है, थैंक यू सो मच जुबाला, बहुत शुक्रिया आपका, आप यहाँ आई। और हम एक चीज मैं यहाँ पर एक चीज मुझे कहने दें, हजारों रुपए हम खर्च करते हैं विटामिन सप्लीमेंट्स खरीदने में, जिंक खरीद रहे हैं, आयरन की टैबलेट्स खरीद रहे हैं, विटामिन सी। ये जो सब्जियां हैं, ये जो फल है, इनको खाने से आपको बहुत कुछ मिल सकता है। और धूप विटामिन डी आपको देती है, तो वो फ्री है। वो विटामिन डी एक्टिवेट करेगी आपके जिस्म में अगर आप बैठेंगे, लेकिन जिस तरह से बैठना होता है वो कर नहीं सकते। जुबाला, इवन लास्ट थिंग, आपने माइक्रोवेव के मुतालिक आपने कहा था कि आप उसको सपोर्ट नहीं करती। आई नो द रीजन। मैं चाहूंगा कि आवाम को भी आप बता दें कि व्हाट कुड बी द रीजन, बिकॉज हम बहुत ज्यादा ओवरली रिलाई करते हैं उस पर। देखें, होता क्या है कि जो फूड की अपनी एक नेचर होती है, ठीक है, वो नेचर जो है ना वो खत्म हो जाती है रेस की वजह से। अच्छा, तो वो फूड जो है ना वो वाला फूड नहीं रहता, बल्कि उसके अंदर बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस हो जाते हैं बेसिकली। तो आप कन्वेंशनल जो हमारा मेथड है ना, जो हम कंडक्शन बोलते हैं, जिसको आप किसी देगची में या उसमें उसको गर्म करें धीरे धीरे, आहिस्ता आहिस्ता। गैस आए तो करें। हाँ, अब तो धीरे धीरे ही आ रही है गैस, तो आहिस्ता आहिस्ता ही गर्म होगा। लेकिन नई तहकीक बता रही है कि जो माइक्रोवेव की जो रेज हैं वो उस तरह की रेज हैं जो आपके मोबाइल फोन से निकलती हैं, तो दैट्स नॉट दैट हार्मफुल। ये नई तहकीक है। जी बिल्कुल ऐसा ही है। वो रेज इतनी नहीं होती, लेकिन वो जाके जो उसका मॉलिक्यूल है खाने का, वो उसको डैमेज नहीं करती। देखें, होता क्या है कि जिस चीज के अंदर मॉइस्चर होगा ना, वो पानी के मॉलिक्यूल को हिट करती है डायरेक्ट, ठीक है, वो रेस। और पानी का मॉलिक्यूल जो है उसकी मूवमेंट शुरू हो जाती है। हीटिंग का प्रोसेस ये है। अगर किसी चीज में मॉइस्चर नहीं होगा तो वो उसको हीट भी उस तरीके से नहीं करेगी। लेकिन आपने शायद एक चीज नोट की होगी कि जब हम माइक्रोवेव में कोई चीज गर्म करते हैं तो वो ठंडा भी बहुत जल्दी हो जाता है। आपने ये नोट करी है बात? तो माइक्रोवेव के अंदर आप कोई भी चीज अगर यूज कर रहे हैं ऐसी, तो आप कंटिन्यूअसली यूज ना करें उस चीज वो नुकसानदेह। चलें जी, बहुत शुक्रिया जुबाला यासिर साहिबा, माहिर ग़िज़ाइयत, और बहुत शुक्रिया सदफ अब्दुल जब्बार, माहिर ग़िज़ाइयत, दोनों हमारे साथ मौजूद थी। तो फिर ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद सदफ हमारे साथ कंटिन्यू करेंगी। चलें जी, बहुत शुक्रिया जी अगेन। और निकालने के लिए हमारा। हाँ,
इस साल हमने सोचा जी, एक तो अगर आप गोल जिंदगी में बड़े बड़े सेट कर ले तो उन्हें अचीव करना मुश्किल हो जाता है, छोटे छोटे गोल सेट करें तो वो अचीवेबल होते हैं। लोगों को एक्सरसाइज करना मुश्किल लगता है, लेकिन एक चीज है जो आपको बहुत फायदा दे सकती है और वो है स्ट्रेचिंग। स्ट्रेचिंग का ये मतलब नहीं कि आपने एक्सरसाइज की है तो उसी के बाद स्ट्रेचिंग करें। स्ट्रेचिंग से आपका ब्लड फ्लो अच्छा होगा, आपकी ब्रेन फॉग कम होगा और आपकी जो कहते हैं ना फ्लेक्सिबिलिटी है बॉडी में वो आ जाएगी। एक चीज ये है कि वो लोग जो सुबह सवेरे उठते हैं तो जिस पोजीशन में आप सोए होते हैं तो आपके मसल्स तक खून की रवानी बाज़ औक़ात नहीं होती। तो हम लोगों में आदत होती है एकदम जंप मार के उठ गए, तो ये टीन एज तक तो ये फार्मूला सही चल जाता है कि उस वक्त तक तो सब जगह खून जा रहा होता है, लेकिन बाद में आहिस्ता प्रॉब्लम्स शुरू हो जाती हैं। तो आपको पहले उठ के अपने मसल्स को, अपने जॉइंट्स को रवां दवा करना चाहिए, उसके बाद फिर बिस्तर से उठना चाहिए। ये आपके लिए और कौम के लिए बहुत इसी पर हम बात करने के लिए और हम कैसे स्ट्रेचिंग करें, कौन सी स्ट्रेचिंग करें, बुलाया हमने फिटनेस ट्रेनर सैयद हारिस को, जो अक्सर बेशतर हमारे शो में भी आते हैं। थैंक यू सो मच हारिस। हारिस कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? खैरियत से? भाई ये जरा कुछ तो हमने बताया, कुछ जरा आप बताइए कि ये सही बात है ना, स्ट्रेचिंग सिर्फ एक्सरसाइज वालों के लिए नहीं है। स्ट्रेचिंग तो बहुत ज़रूरी है। स्ट्रेचिंग करने से सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आपके इंजरीज के चांस बिल्कुल रिड्यूस हो जाते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी आपकी बढ़ जाती है, आपकी परफॉर्मेंस अच्छी हो जाती है, ओवरऑल आपके लाइफस्टाइल अच्छा हो जाता है, आपकी रेंज ऑफ मोशन अच्छी हो जाती है। तो कोशिश करेंगे कुछ ऐसी स्ट्रेचिंग बताएं। अच्छा, लोग मसल को अपने स्ट्रेच कर रहे होते हैं, लेकिन यहाँ पे हम फोकस करेंगे कि अपने जॉइंट्स को पहले स्ट्रेच करें। पहला अपना जो आपका होना चाहिए स्ट्रेच होनी चाहिए, हाँ, जॉइंट्स पहले स्ट्रेच करें, उसको वार्म अप करें और उसके बाद फिर अपने मसल को स्ट्रेच करेंगे। और ये कोई भी एज ग्रुप में कोई भी एज ग्रुप में हो सकता है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात मैं बताता चलूं कि दो तरीके की स्ट्रेचिंग होती है, एक स्टैटिक होती है और एक डायनेमिक होती है। जब हम बात करते हैं बिल्कुल इस तरीके से इस फॉर्म में स्ट्रेच करने की, तो ये स्टैटिक स्ट्रेचिंग हो रही होती है, इसमें हमारी मूवमेंट नहीं हो रही होती। और जब हम इस फॉर्म में बात कर रहे होते हैं, तेज से स्ट्रेच कर रहे होते हैं अपने मसल्स को, अपने जॉइंट्स को, तो ये डायनेमिक स्ट्रेच हो रहा होता है। तो दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम क्यों ना इसको लाइव परफॉर्म करें। एक चीज मैं सिर्फ जानना चाहूंगा कि मसल्स के अंदर जब हम स्ट्रेचिंग की बात करते हैं, हम कहते हैं ब्लड फ्लो बढ़े। बिल्कुल। जॉइंट्स की जब बात करते हैं उसमें क्या फायदा होता है? जॉइंट्स को स्ट्रेच करने से हमारे इंजरीज के चांस बिल्कुल रिड्यूस हो जाते हैं। तो जॉइंट्स को पहले स्ट्रेच करना जरूरी है। मसल को स्ट्रेच करने में आपने जो बात करी कि ब्लड फ्लो इंक्रीज हो जाता है और वो फिर मसल्स खुल जाता है, क्रैम्प्स नहीं आते। क्रैम्प्स नहीं आते। तो पहले हम जॉइंट्स को स्ट्रेच करेंगे, फिर हम जाएंगे मसल्स को। सो हमारे बेसिक स्ट्रेच में जो है वो सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये कि शोल्डर, अगर शोल्डर का आपके पास इंजरी हो गई तो वो प्रोलॉन्ग चलती है और खत्म नहीं होती है। 4 महीने हो गए। तो हम कोशिश करेंगे कि शोल्डर का स्ट्रेच करें। और शोल्डर के स्ट्रेच में भी मैंने जिस तरह बात करी थी कि हम पहले स्टैटिक स्ट्रेच, डायनेमिक करेंगे, फिर हम स्टैटिक करेंगे। डायनेमिक स्ट्रेच में हम थोड़ा थोड़ा लाइट मूवमेंट करेंगे ताकि हमें पता चल सके कि कहीं हमारी इंजरी है तो नहीं। हाँ, ये क्लॉकवाइज मूव कर रहे हैं, एंटी क्लॉक भी करेंगे इसको। 5 to 10 सेकंड्स हम इसको करेंगे, सही बैकवर्ड पोजीशन पे इसको लेके जाएंगे। और मैं बहुत लाइट मूवमेंट कर रहा हूँ अभी, ठीक है। इसको करने के बाद जब आपको आइडिया हो जाएगा कि अभी कोई यहाँ पे मेरे इंजरी के चांस नहीं है या कोई फील नहीं आ रहा, तो मैं इसकी रेजिस्टेंस और इसकी मूवमेंट को थोड़ा सा तेज करूंगा। और इस मूवमेंट के बाद मैं दोबारा से अगेन 10 सेकंड्स करने के बाद फिर बैकवर्ड पोजीशन पे जाऊंगा। ये हम अभी शोल्डर को अपने स्ट्रेच कर रहे हैं। और ये करने के साथ साथ मैं थोड़ा सा रेंज ऑफ मोशन को और बढ़ाऊंगा इस पोजीशन पे। 10 सेकंड्स, 3, 4, 5 और फिर इस पोजीशन पे डाउनवर्ड जाके 1, 2, पेंडुलम, 3, 4, 5, यानी आपका कोर भी इसमें इन्वॉल्व हो रहा है, आपकी लेग भी स्ट्रेच हो रही है। और इस पोजीशन पे फिर वन हैंड मूवमेंट करेंगे। थोड़ा सा इसमें हलीम अच्छा, जब हम थोड़ा सा ऐसे थोड़ा बैठते हैं तो हमारी बोझ पड़ता है ज्यादा। जी बोझ पड़ता है और उससे हमारी बिल्ड होती है स्ट्रेंथ। बिल्कुल ऐसा ही है। इस पोजीशन पे फिर साइड को चेंज करेंगे, थोड़ा सा तेज कर देंगे इसको। और जो आप अपनी इंजरी की बात कर रहे थे ना, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि रोटेटर कफ को ओपन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसका मैं बता देता हूँ कि इस पोजीशन पे अपने हाथ को रखेंगे और सिर्फ 4 आर्म्स की मूवमेंट करके डाउनवर्ड करेंगे। 1, 2, 3। ये आपका रोटेटर कफ ओपन हो गया तो आपकी इंजरी नहीं होगी शोल्डर की। और यही मसला होता है अमूमन सब लोगों को। 4, 5, 6 और इस पोजीशन पे हम अपवर्ड करेंगे। 1, 2, 3, 4 और इस पोजीशन में दोनों हाथ को करने के बाद, ठीक है, आपको फील आ रहा होगा रोटेटर पे, ठीक है। स्ट्रेट करेंगे और स्ट्रेट करने के बाद भी बोथ साइड्स पूरा करेंगे एंड मूवमेंट तक, जो आपका एंड पॉइंट है। ये करने के बाद आपका शोल्डर का स्ट्रेच कंप्लीट हो गया। और इसके बाद अपने लेट्स को स्ट्रेच करेंगे इस पोजीशन पे। 10, 9, 8 और यहाँ पर मेक श्योर करना है कि ब्रीथिंग करते रहें। ब्रीथिंग बहुत इंपॉर्टेंट है।
इस पोजीशन पे नाक से इनहेल करें और माउथ से एक्सहेल। बिल्कुल ऐसे ही है, इनहेल एक्सहेल। इस पोजीशन के बाद मैं अपनी लेग के जॉइंट्स को दोबारा से स्ट्रेच करूंगा, जो मैंने पहले बात करी। इस पोजीशन पे किसी चीज का सपोर्ट ले सकते हैं और ये मूवमेंट करेंगे। नीज ये भी आपने क्लॉकवाइज करना है और फिर एंटी क्लॉकवाइज। सही, बोथ साइड्स। अच्छा, ये 5 से 6 मिनट का स्ट्रेच है, वार्म अप है। ये आप वर्कआउट के पहले भी कर सकते हैं, वर्कआउट के बाद भी कर सकते हैं, वर्कआउट के बिना भी कर सकते हैं। और खुदा ना खास्ता अगर वर्कआउट नहीं कर रहे तो फिर भी आप कर सकते हैं। आई लाइक दिस वर्ड, खुदा ना खास्ता। सो इस पोजीशन पे, क्योंकि वर्कआउट बहुत इंपॉर्टेंट है हर किसी के लिए, जी हाँ, चाहे आप घर पे करें, चाहे आप जिम में करें, या फिर आप किसी भी तरीके की कोई फिजिकल एक्टिविटी करें। इस पोजीशन पे करने के बाद ये भी मैंने नीज को किया है, और अब मैं इस पोजीशन पे नीज को पे हाथ रख के बोथ साइड्स। ये तो स्कूल का याद आ गया, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अच्छा, इसमें ब्लड फ्लो भी आपके नीज में आ जाएगा। तो नीज की बहुत होती है, शोल्डर की बहुत होती है। मतलब स्कूल में जो सीखा हमने भुला दिया। 4 5 बोथ साइड्स। वेरी नाइस। सो ये करने के साथ साथ बहुत आसान और बहुत इंपॉर्टेंट, आप इस पोजीशन पे दोबारा सपोर्ट लेंगे और अपने हैमस्ट्रिंग को स्ट्रेच करेंगे। विदाउट सपोर्ट भी कर सकते हैं। विदाउट सपोर्ट भी कर सकते हैं अगर आपकी फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी है। आई कैन डू दैट। प्लीज सदर। नो, आई एम नॉट गोइंग टू शो इट राइट नाउ। सो इस पोजीशन पे करने के बाद अपने क्वाड्स को स्ट्रेच करेंगे। अच्छा, क्वाड्स के स्ट्रेच करना या क्वाड्स की स्टेबिलिटी आपके नीज के लिए कितनी फायदेमंद होती है? बहुत फायदेमंद है, बहुत ज्यादा फायदेमंद है। आप कोशिश करें कि नीज को स्ट्रेच करने के बाद स्क्वाट्स पोजीशन पे होल्ड भी कर सकते हैं। इससे आप दीवार का सहारा भी, इससे आपके मसल भी स्ट्रांग होंगे और स्टेबिलिटी भी बढ़ेगी। हम वॉल के अगेंस्ट भी कर सकते हैं। बिल्कुल कर सकते हैं, वॉल के अगेंस्ट भी कर सकते हैं। आप बहुत आसान है, हर तरीके से कर सकते हैं। महंगी है। सो ये लेग्स का स्ट्रेच हो गया। इसके साथ साथ हम थोड़ा हाइपर एक्सटेंशन करेंगे, अपनी बैक को स्ट्रेच करेंगे इस पोजीशन पे। ओके। अच्छा, इसमें हमारी नेक भी इन्वॉल्व। अच्छा हाँ, नेक भी इन्वॉल्व हो रही है अशफाक भाई, इसमें कोर भी इन्वॉल्व हो रहा है, बैक भी इन्वॉल्व हो रही है और नेक भी इन्वॉल्व हो रही है, जैसे सदफ ने कहा। इस पोजीशन पे डाउनवर्ड जाएंगे तो आपकी हैमस्ट्रिंग स्ट्रेच हो रही है। ठीक है, मेक श्योर करना है नीस आपकी बैंड ना हो। यहाँ पे नीस स्ट्रेट हो, देन गो डाउन, वरना स्ट्रेचिंग का फायदा नहीं, देन गो डाउन। अच्छा, मैं जितनी भी मूवमेंट्स कर रहा हूँ ये सारी 10 to 12 सेकंड्स आपको करनी है और 3 सेट्स की रिपीटेशन आपको यहाँ पे इसकी करनी है। सो ये दोनों पोजीशन करने के साथ साथ आप फिर थोड़ा सा मैट पे जाएंगे, मैट का सपोर्ट लेंगे और यहाँ पर दोबारा से हम लोअर बैक का स्ट्रेच करेंगे और चाइल्ड पोज करेंगे। हाँ, ये बड़ा जबरदस्त पोज है भाई, इससे बड़ा सुकून मिलता है भाई, चाइल्ड पोज। सो कोशिश करनी है कि आपका चेस्ट जो होगा वो आपके कॉर्ड्स को फॉलो करेगा और आपके हाथ बिल्कुल स्ट्रेट होंगे, लाइक दिस। हारिस, मुझे जब सियाटिका का इश्यू था ना, तो उस वक्त मैकेंजी पोज के साथ हाँ, उसके साथ वो भी करते हैं। इट यूज्ड टू बी वेरी गुड। सो वो इस पोजीशन पे कह रहे हैं अशफाक भाई, जाने के साथ ये करने के साथ फिर आप इस पोजीशन पे इससे आपके लोअर बैक को बहुत रिलीफ। ठीक है, यहाँ पे भी मेक श्योर करना है कि आपके हाथ बिल्कुल स्ट्रेट हो, बैंड ना हो, एल्बो स्ट्रेट एंड स्ट्रेच। ब्रीथिंग करते रहना है, कीप ब्रीथिंग एंड देन चेंज। हारिस, रिबाउंडिंग भी बड़ा फायदा पहुंचाती है। बिल्कुल है, तो वो हाँ, ये वाली बताएं। सो इस पोजीशन पे आप हैमस्ट्रिंग को स्ट्रेच कर सकते हैं। बहुत रिलैक्स करेगा ये एक्सरसाइज आपको और ये स्ट्रेच आपको। और कोर के लिए ब्रिजेस कितने अच्छे? ब्रिजेस बहुत इंपॉर्टेंट है, ब्रिजेस भी कर लेते हैं कंप्लीट करने के बाद। ठीक है, ये भी आप अगेन 10 सेकंड्स करेंगे। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि हमारे बाइक वाले भाई भी जो है ना, वो उनकी कमर बहुत ज्यादा मुतासिर होती है। सो इस पोजीशन पे आप आके एक्सरसाइज, ठीक है, होल्ड करेंगे अगेन 10 सेकंड्स। इसकी यहाँ पे अशफाक भाई रिपीटेशन भी कर सकते हैं अगर आप रेप्स करना चाहें तो 1 लाइक दिस, 2 ये आपका आ जाएगा डायनेमिक वार्म अप, डायनेमिक स्ट्रेच, और ये आप होल्ड करेंगे तो ये स्टैटिक हो जाएगा। चले हाँ, सो इस पोजीशन पे आप होल्ड भी कर सकते हैं और स्टैंडिंग पोजीशन पे आके दोबारा से हम आखिर में अपने नेक को दोबारा से स्ट्रेच कर लेंगे लाइक दिस। 1 2 3 डाउन, 1 2 3। इसके 3 सेट करने के बाद 1 2 3, 1 2
3. अच्छा, इसकी अगेन 10 सेंट्स करने हैं हमारे आपको 10 पीसीआर से बर्दाश्त नहीं हो रहा, वेरी इतनी हमारी नाइस. खुशी. चलें जी, आज हम यही वीडियो लगा के देख के एक्सरसाइज करेंगे. मैं भी यही सोच रही थी व्हाइल यू वर डूइंग, आई वाज थिंकिंग मेरे ज़हन में ये ख्याल आया कि भाई वो भूल जाते हैं ना घर जाके. अब ये वीडियो लगा आप के भी देखेंगे. ये क्लिप सेव कर लीजिएगा, ऐसे देखिएगा. कुछ और नहीं कर सकते, स्ट्रेच जरूर करें भाई. थैंक यू सो मच हारिस, बिल्कुल. यू मेक आवर लाइफ ईजियर. जी, चलें, इससे पहले आपने एक्सरसाइज देखी और जरूर ट्राई कीजिएगा, स्ट्रेचिंग जरूर ट्राई कीजिएगा अगर आप एक्सरसाइज खुदा न खासा नहीं करते. जिस्म को रवा रखें और जाहिर है कि अच्छा खाएंगे. हम आपको देखें, हम एक गुलदस्ता बना के आपके सामने पेश करते हैं जिसके अंदर ना सिर्फ ये हम आपको बताते हैं स्ट्रेस कैसे दूर करें, फिर अब आपको ये बताते हैं कि खाएं क्या, और फिर खाने के बाद एक्सरसाइज जो है वो. अच्छा, अब ये गुलदस्ता जो है ना इजाजत मांग रहा है. अब गुलदस्ता हम बाहर भेज देते हैं, तो अब आपसे इजाजत लेते अब हैं. आप वक्त खत्म हो गया. शाद रहिए, आबाद रहिए, खुश रहिए, अपने खर्चे पे. अपना ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफ़िज़.